बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में मैं सदफ अब्दुल जब्बार एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वेलकम बैक। थैंक यू सो मच। तो मेरी आवाज़ से आपको थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा तो मुझे एक्सक्यूज़ कर दीजिएगा। हाँ, तबीयत थोड़ी नासाज थी, लेकिन क्या हाल है इशफाक? मैं ठीक ठाक हूँ और मुझे खुशी है। मैंने सदफ से रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़, बिकॉज ये इनका ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो ये रहा है कि ये बहुत कम जो है वो इस तरह से लीव लेती हैं किसी वजह से, और हमारी कोशिश होती है कि हम स्क्रीन पर रहें और आपको बाखबर रखते रहें। एक तो हमारी आदत भी बन चुकी है, फितरत का हिस्सा बन चुका है कि अच्छा बिला ज़रूरी जो है वो छुट्टी करना बड़ा अजीब सा लगता है, अजीब लगता है। और आपकी जब काम आपका रूटीन बन जाए ना, तो आपको वो रूटीन डिस्टर्ब करना लगता है कि आपकी लाइफ में जो है वो डिसिप्लिन की जो है वो कमी और बल्कि होता ही है कि अगर कहीं वायरल हो रहा हो, घर में कोई मुब्तला हो या इसके अलावा अतराफ में, तो आप चाहते हैं कि जितनी एहतियात कर सकें ताकि आप जो है आपका काम उससे मुतासिर हो। लोगों को भी आपने सेफ रखना है, तो जाहिर है थोड़ी आप घर पे रेस्ट भी करें। आराम बहुत जरूरी है जिंदगी में। अगर आप काम करते रहेंगे तो आपकी जो इम्यूनिटी है वो कम हो जाएगी, फिर कोई भी छोटी से छोटी बीमारी इतनी बड़ी बन सकती है। अच्छा, अब एक और चीज भाई, वो कहा जाता है कि जो सूरत हाल इस वक्त बन रही है मुल्क की, हम ये सोच रहे होते हैं या अल्लाह खैर कि हर गुजरते दिन कोई नई चीज ना आ जाए, यानी कि हम ये एंटिसिपेट कर रहे होते हैं कि अल्लाह आज किसी चीज पे डिस्कशन ना हो, कल किसी चीज पे डिस्कशन ना हो, कोई शायद हम इकोनॉमी पे बात कर सकें, मुल्क को आगे लेके चलने पे बात सकें, टूरिज्म पे लेकिन बात कर सकें, कोई ना कोई ऐसी चीज आ जाती है बात कर सकें कि वो टॉक ऑफ द टाउन बन जाती है। अच्छा, कानूनी मामलात हमारे यहाँ इतने उभर के आते हैं, मतलब मशरूम ग्रोथ उनकी हो रही है कि हम सोचते हैं जी हम थोड़ा अशफाक कानूनी लिहाज से हमें भी बहुत सारी चीजें पता चलनी शुरू हो गई। आर्टिकल 75, आर्टिकल जी 230 और आर्टिकल 51, आर्टिकल 48, पहले तो हम एक अरसा पहले 58 2B और पता नहीं 290 और पता नहीं किस मिलते हुए थे 284 3, लेकिन अब जो है अच्छा, हालांकि हमें डिस्कशन किस पे करना चाहिए? हमें डिस्कशन करना चाहिए आर्टिकल 1 से लेके आर्टिकल 30 तक, जिसमें बुनियादी इंसानी हुकूक, राइट टू एजुकेशन, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इफ देयर इज पॉसिबल तो होना चाहिए। लेकिन फिर जो कहेंगे वो खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कोशिश करेंगे कि सच कहेंगे। मोटो तो हमारा यही होना चाहिए। और ये अब जाहिर है ये बातें तो होती रहेंगी, लेकिन आगाज करते हैं, बिल्कुल आगाज करते हैं टॉप स्टोरीज के साथ। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल के कानून बनने का गजट नोटिफिकेशन जारी, 18 अगस्त की तारीख दर्ज है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कहते हैं बिलों पर दस्तखत नहीं किए, मेरा अमला मेरे हुक्म और मर्जी के खिलाफ गया। घरेलू मुलाजमा फातिमा की इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार, मेडिकल बोर्ड ने ज्यादती का खदशा जाहिर किया है। साबिक SHO, हेड मुहर्रर, डॉक्टर, कंपाउंडर का रिमांड लेने का फैसला, हकायक मस्ख और लाश बगैर पोस्टमार्टम दफनाने पर नामजद किया जाएगा। आज दुनिया भर में सीनियर सिटीजन डे मनाया जा रहा है। मुअम्मर अफराद को कई मुश्किलात का सामना है। उम्र रसीदा अफराद को दरपेश मसाइल और मुआशरे में उनके रुतबे, मकाम और हुकूक के लिए आवाज उठाने की जरूरत है। अच्छा जी, कंटिन्यूटी करते हैं अशफाक, जो आप कह रहे थे कि पहले तो हमें कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था तो पता चलता था, कोई टीवी पे ब्रेकिंग न्यूज होती थी तो पता चलती थी, सुबह का अखबार आता था तो पता चलता था जी ये हो गया है। अब ट्वीट से पता चलता है कि सदर मुमलिकत साहब ने ट्वीट की। पोस्ट एक्स नहीं, मौजूदा सदर मुमलिकत की बात करें, उन्होंने ट्वीट किया, एक्स किया। हाँ, ये एक अलग बात है, अभी तक उसका नाम डिसाइड नहीं है। बहरहाल स्टिल वी से ट्वीट, तो उन्होंने ट्वीट किया जी। और आपको बता दें कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 और आर्मी एक्ट जो है तरमीमी बिल जो है 2023 का गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन पर 18 अगस्त की, अब ये बड़ा आपको डिटेल जानना जरूरी है, 18 अगस्त की तारीख दर्ज है और इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि दोनों बिलों की सदर की जानिब से तौसीक हो गई। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी अपने ट्वीट में क्या कह रहे हैं वो अब आप सुन लें कि खुदा गवाह है उन्होंने बिल पर दस्तखत नहीं किए। सदर कहते हैं कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल मंजूर करने की तरदीद की है। अपने ट्वीट में लिखते हैं आगे कि इन बिलों पर दस्तखत नहीं किए, मैं इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं था। अमले से कहा कि बगैर दस्तखत बिलों को मुकर्ररा वक्त पर वापस कर दें, और कई बार उनसे पूछा भी, उन्होंने मुझे कहा भी जी हाँ ऐसा कर दिया गया, लेकिन मुझे पता चला कि मेरा अमला मेरे मर्जी और हुक्म के खिलाफ गया। बिल्कुल जी, ये उन्होंने लिखा और आगे ये कहते हैं कि अल्लाह सब जानता है, यकीन है कि वो मुझे माफ़ कर देगा। मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासर हुए हैं। अच्छा जी, निगरान हुकूमत की जानिब से इस पर रिएक्शन सामने आया। निगरान वज़ीर क़ानून अहमद इरफान असलम साहब फरमाते हैं
کہ یہ 2 اگست کو بھیجا گیا تھا صدر صاحب کو, 10 دن میں بل پر دستخط نہ کریں تو خود ہی نوٹیفائی ہو جاتا ہے, اور ایسا اس کا جو گزٹ نوٹیفیکیشن ہے اس میں لکھا گیا تھا کہ ڈیم ٹو ہیو بین اسینٹڈ, یعنی کہ یہ تصور کیا گیا ہے کہ انہوں نے اس پہ اسینٹ اپنا کیا ہے. کیا انہوں نے فرمایا نگراں وزیر قانون نے, آپ ذرا. اچھا جی, اب آپ کو بتائیں کہ بل قانون نہیں بنے اور وزیر قانون نے غلط تشریح کی ہے, ایسا کہنا ہے ماہر قانون بیرسٹر علی ظفر کا. وہی کہتے ہیں آرٹیکل 75 کے 2 حصے ہیں اور 10 دن میں بل منظور کی شرط دوسرے مرحلے میں لاگو ہوتی ہے. اب میں نے وہی بات کہی نا, آپ کو ان آرٹیکلز کو پڑھنا بڑا ضروری ہے. اچھا جی, علی ظفر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی پہلا مرحلہ بھی پورا نہیں ہوا, بلوں کو جوائنٹ پارلیمنٹ کی منظوری کے لیے بھیجا گیا ہے. الیکشن ہونے پر قومی اسمبلی کی تشکیل کے بعد پارلیمنٹ بنے گی جو بل کی منظوری دے گی, کیونکہ ابھی الیکٹڈ اسمبلی نہیں ہے. قانون نہیں بنا, بالکل غلط تشریح ہے لا منسٹر صاحب کی طرف سے. آرٹیکل 75 یہ 2 حصوں میں ہے. پیج 1 پہ یہ کہتی ہے آئین کہ اگر وہ سائن نہیں کرتے پھر وہ ریٹرن ہو جائے گا, وہ واپس جائے گا جوائنٹ پارلیمنٹ کے پاس. جب جائے گا واپس بل جوائنٹ پارلیمنٹ اگر پھر سے پریزیڈنٹ صاحب کے پاس بھیج دے تو وہ سٹیج 2 ہے. پریزیڈنٹ صاحب کے پاس ایک قدغن ہے کہ وہ 10 دن کے اندر وہ یہاں تو سائن کر لیں, اور اگر وہ سائن نہیں کرتے تو وہ قانون بن جاتا. جوائنٹ پارلیمنٹ ابھی بیٹھا ہی نہیں, پریزیڈنٹ صاحب نے سائن نہیں کیا. جب انہوں نے سائن نہیں کیا تو وہ اب واپس جائے گا, اور چونکہ ابھی نیشنل اسمبلی نہیں ہے تو ابھی تو کچھ ہو نہیں سکتا. جب الیکشن ہو جائے گا پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی بن جائے گی, کے سامنے جائے گا, اور اگر وہ چاہتے ہیں کہ یہ قانون واپس جائے پریزیڈنٹ کے پاس تو پھر 10 دن کی قدغن ہے. آل رائٹ جی, تو یہ انیشیٹ جب صدر صاحب کی جانب سے ایک ٹویٹ کے ذریعے کیا گیا, تو اس کے بعد پھر تحریک انصاف نے بھی فیصلہ کیا کہ ان کے ساتھ کھڑی ہوگی, کیونکہ ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں افیکٹ کون ہو سکتا ہے, سب سے زیادہ تحریک انصاف کے رہنما. تو ان کی جانب سے ریئیکشن سامنے آیا ہے اور سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کر دیا گیا ہے, اور یہ اعلان کیا ہے شعیب شاہین صاحب نے, اور انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ بل واپس لے اور عدالت عظمیٰ سے سو موٹو لینے کی استدعا کر دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نعیم حیدر پنجوتا بولے کہ بل پر صدر مملکت کے جعلی دستخط کیے, یعنی کہ انہیں یہ لگتا ہے کہ جعلی دستخط ہوئے, حالانکہ وہ جب گزٹ نہیں ایلیگیشن ہے, لیکن جب اس کے اوپر گزٹ نوٹیفیکیشن ہے نا, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ڈیمڈ ٹو ہیو بین اسینٹڈ. اگر ورنہ ہوتا تو پریزیڈنٹ ہیو اسینٹڈ یا اس طرح سے لکھا ہوتا, تو ڈیم ٹو ہیو بین اسینٹڈ فرسٹ لائن میں جب لکھا ہوا ہے تو اس سے یہ امپریشن جاتا ہے کہ 10 دن میں انہوں نے دستخط نہیں کیے تو وہ از خود انہوں نے تصور کر لیا کہ قانون بن گیا. کیا جی ریئیکشن تھا, آپ کو دکھاتے ہیں ذرا. تو یہ صورتحال ہے, اور کل دن بھر ہم نے اس حوالے سے دیکھا کہ ٹویٹر پر ایک طوفان برپا تھا, میڈیا چینلز پر اس پہ ساری ٹرانسمیشن ہو رہی تھی, بات ہو رہی تھی, اور یہ ان کی پوسٹ پریزیڈنٹ صاحب کی بہت زیادہ دیکھی گئی اور ویوز. اچھا آج کل تو یہ بھی سلسلہ ہے کہ زیادہ ویوز ہوں تو مونیٹائز اگر ہے کسی کا تو پیسے بھی بنا سکتے ہیں, لوگ ٹویٹ کر کے بتا رہے ہیں. تو اس صورت میں صدر صاحب کو بنے ہوں گے, خیر ان کو ضرورت تو نہیں ہوگی. عابد زبیری صاحب ماہر قانون ہمارے ساتھ ہیں, ذرا ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ زبیری صاحب. ذرا سا کلیئر کر دیں کیا معاملہ ہے جو صدر صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے دستخط نہیں کیے جبکہ گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا تھا. تو اب قانونی طور پہ یہ معاملہ کتنا پیچیدہ ہے اور اس کا حل کیسے نکل سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے واقعی معاملہ تو بہت پیچیدہ ہو گیا. صدر صاحب کہہ رہے ہیں انہوں نے دستخط نہیں کیے, وہ اپنے لوگ تھے ان سے کہتے رہے اس کو بھجوا دو قانون کو واپس, کیونکہ مجھے شاید ان کو اعتراض تھا اس پہ, اور انہوں نے کہا کہ مجھے اس کا مجھے قبول تھے جس طرح سے یہ قانون بنا ہوا تھا, اور ان کے سٹاف نے شاید وہ بھجوایا نہیں یا بھیجا, یعنی دیکھنے کی بات ہے وہ سمری کا ہے. اب دیکھیں نوٹیفیکیشن ایشو ہو گیا تو قانون کے حساب سے تو یہ قانون جو ہے وہ آن دا پیپر لاگو ہو گیا ہے, لیکن اگر صدر صاحب نے اس کو سائن ہی نہیں کیا تو دیٹ گوز. لیکن عابد زبیر صاحب میں تھوڑا سا آپ سے بیسکلی ہمارے جو ویورز کے لیے تھوڑا سا یہ جاننا چاہوں گا کہ ہاؤ ڈز اٹ ورک. بیسکلی سیکشن آفیسر سے لے کے جب بل کوئی بھیجا جاتا ہے تو اوپر تک سیکرٹری صاحب تک ظاہر ہے کہ اس کے اوپر نوٹس فار کنسیڈریشن سے لے کے ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب جب اوپر تک چلا گیا, صدر صاحب کے پاس چلا گیا, اور صدر صاحب نے کہا کہ میں نے اس کے اوپر نہیں کرنا, تو وہ جو احکامات جاری کریں گے وہ زبانی کریں گے, اور اس کے اوپر اگر کوئی ان کا ڈسینٹ ہے تو وہ لکھنا ضروری نہیں ہے کیا اس کے اوپر, یا اس کے اوپر صدر صاحب کے پریزیڈنٹ کے سائن نہیں ہوں گے, نوٹ نہیں ہوگا اس کے اوپر. دیکھیے وہ تو رولز آف بزنس میں دیکھنا پڑے گا کہ رولز آف بزنس کیا کہتے ہیں, لیکن جی اگر صدر نے اس پہ دستخط نہیں کیا, انہوں نے ان سے کہا واپس بھیج دو, تو ان کو نوٹ بنا کے واپس بھیجنا چاہیے تھا کہ صدر نے اس کو واپس کر دیا. یہ ان کے جو ڈپارٹمنٹ تھا ان کے صدارت میں, اس کو ان کو بھیجنا چاہیے تھا. اب دیکھیے ایشو یہ نہیں ہے کہ انہوں نے واپس کیا نہیں کیا,
दो ही तरीके हैं आइन में। आर्टिकल 75 है आइन का जो करता है कि सदर कब साइन करेंगे और फिर वो कानून कैसे बनेगा, एक बिल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट कैसे बनेगा। अच्छा। उसका एक ही तरीका कि सदर 10 दिन के अंदर उसको या जो बिल उनके पास आता है उसको साइन, अगर वो नहीं करते वो वापस लाया जाएगा, चाहे उस पर एतराज लगाए नहीं लगे वो अलग बात है। अगर वापस जब वो क्या कर रहे हो, जब वापस करेंगे उसको तो वो जॉइंट सेशन में वो उसको जॉइंट सेशन में रखा जाता है, जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट। एक अब हम जरा क्लियर कर दें, जब सदर साहब को, जैसे कि वो कह रहे हैं मैं बहुत सारी बातों से मुत्तफिक नहीं था बिन बिलों से मुताल्लिक, अगर वो मुत्तफिक नहीं थे तो क्या इज इट नेसेसरी, ये रिक्वायरमेंट है कि वो अपना एतराज भी लिखें और दस्तखत होना भी लाजिम हो, ये लाजिम है, उसके बगैर नहीं भेज सकते इसे आगे? नहीं, इस तरह का कोई नहीं है, उनको एतराज नहीं, उससे सिंपली वापस भी कर सकते हैं, एक्सेप्टेबल नहीं है, या उसका ऑफिस कहते हैं। आबिद साहब वैसे बेसिकली आप ज़ाहिर है यू आर द एक्सपर्ट, लेकिन जो हमारी माहिरीन कानून से डिस्कशन हुई है ये आर्टिकल 75 जिसका हवाला दिया जा रहा है उसके अंदर एतराज क्योंकि इससे पहले की चीजों पे किया गया है, वरना आप खुद ही बता दीजिए कि सदर साहब वर्बली एक बात कर रहे हैं, उनका स्टाफ एक बात कर रहा है, अगर कोई कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं है तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि ये बात कही गई या नहीं की गई, वो भी इतने हाईएस्ट लेवल पे। देयर हैज टू बी समथिंग ना, कोई एतराज है तो उसकी कोई रिटर्न में कोई होनी चाहिए ना, कोई चीज कि फर्ज करेंगे मैंने अपने अमले को एक बात कह दी कि भाई आपने ये चीज नहीं करनी, उन्होंने वो चीज लिखी उस तरह से साइन मुझसे करवा लिए, बीइंग द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, वो तो होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि नहीं, जरूरी नहीं है कहाँ लिखा हुआ होना चाहिए, वो वापस कर देंगे वो कानून। लेकिन देखिए जो चीज यहाँ लोग मिस कर रहे हैं वो ये है कि साइन, दो ही तरीके होते हैं आइन के अंदर के, बिल पे साइन करते हैं, साइन करेंगे तो कानून बन जाएगा, दूसरा अगर वो नहीं करते तो वो 10 दिन के अंदर वो वापस भेज दिया जाता है, उस पर जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट होता है, उसके अंदर वो 10 दिन के अंदर उसको वापस भेज दिया जाता है, उसके एतराज़ात को कबूल करते हैं या रद्द करते हैं और उसके बाद वो 10 दिन तक। लेकिन सर यहाँ पर एक और चीज भी हुई है ना, यहाँ पर एक और चीज भी हुई कि 18 तारीख को जब ये नोटिफिकेशन जारी हो गया उसका एक दिन पूरा गुजरने के बाद उन्होंने ट्विटर का सहारा लेके या एक्स का सहारा लेके ये चीज वहां पर पोस्ट की। Why did he wait for so long? आप पहले बोल देते हैं, आप बात तो मुकम्मल करने देना। जी करें। अगर आप समझना चाह रहे हैं तो उससे बात कीजिए, अगर आप आ रहे हो ना उस पर आप देखिए, आर्टिकल 75(3) है, वो कहता है कि जी ये दो ही तरीके हैं, या तो एक्ट पे वो साइन कर देंगे बिल पे या वो डीम टू बी एक्ट हो जाएगा, तो यही दो तरीके हैं। अगर उन्होंने साइन नहीं किया तो ये पहली बात 75(1) पूरा ही नहीं हुआ, तो यहाँ पार्लियामेंट तहलील हो चुकी थी। अब खुद इन्होंने कहा कि 2 तारीख को एक बिल भेजा गया और एक बिल शायद उन्होंने कहा है कि हमने बाद में 8 तारीख को भेजा है या इस तरह से, तो 10 दिन का पीरियड तो था, उस वक्त पार्लियामेंट जो थी नेशनल असेंबली तहलील हो चुकी थी, तो ये जॉइंट सेशन का तो डीमिंग क्लॉज तो आ ही नहीं सकता। तो दैट मींस खुद इन्होंने कल लॉ मिनिस्टर ने एडमिट किया कि तो फिर तो वापस भी नहीं भेजा जा सकता ना, जब इलेक्टेड पार्लियामेंट ही नहीं है तो फिर वो भेज किसे रहे थे वापस, कौन डीम करता? नहीं भेजा जा सकता, मैं कह रहा हूँ 10 दिन का उनका टाइम था, 2 तारीख को पहला बिल आया, 2 के मतलब 12 तारीख तक उनके पास टाइम था कि वापस भेज सकते थे, और यहाँ 9 को असेंबली तहलील हो चुकी थी, तो जॉइंट सेशन हो नहीं सकता था। अगर उनके पास समझिए कि बिल रहता है, वो 10 दिन से ज्यादा हो जाता है, वो ऑटोमेटिकली एक्ट नहीं बन जाता, तो वो मजाज है उसको भेजने के। अब यहाँ किसको भेजेंगे, यहाँ तो नेशनल एग्जैक्टली। तो उनकी जब दस्तखत वो कह रहे हैं नहीं है, दस्तखत नहीं है तो एक्ट बना ही नहीं, वापस भेजा, ऑब्जेक्शन लगाए नहीं लगाए, दैट इज इररिलेवेंट। मैं जो कह रहा हूँ आपसे, क्योंकि यहाँ पहली बात है कि उनको साइन करना जरूरी था, क्योंकि पार्लियामेंट तहलील, नेशनल असेंबली तहलील हो चुकी थी, और खुद कह रहे हैं कि पहला लॉ जो 2 जी जुबैरी साहब। अच्छा एक चीज आप अपनी बात मुकम्मल कर चुके हैं जुबैर साहब? जी बात मुकम्मल कर चुके हैं सर। मैं एक और सवाल आपके सामने रखना चाह रहा था, बेसिकली आपकी तशरीह से हमें बड़ा फायदा होगा। ये आर्टिकल 75 जो है ना, प्रेसिडेंट्स एसेंट टू बिल्स, इसमें नंबर 1 पे ये लिखा है व्हेन अ बिल इज प्रेजेंटेड टू द प्रेसिडेंट फॉर असेंट, द प्रेसिडेंट शैल विदिन 10 days A assent to the bill, or B in the case of a bill other than a money bill, return the bill to the Majlis Shura Parliament with a message requesting that the bill or any specified provision thereof be reconsidered and that any amendment specified in the message be considered. तो ये तो प्रेसिडेंट के नाम है ये चीज आर्टिकल 75 में। मैसेज उनका कम्युनिकेट कौन करेगा? उनका स्टाफ समरी के थ्रू। देखिए मेन इंस्ट्रूमेंट क्या है, वो आप लॉ मिनिस्टर, अब उन्होंने एडमिट कर लिया, प्रेसिडेंट ने साइन किया, हम
जुबैर साहब, आपकी आवाज में हमें काफी डिस्टॉर्शन हो रही है, अगर आप बताना चाहेंगे हम दोबारा कनेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे जी अशफाक एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, टाइमिंग ने सारा काम जो है वो खराब किया है। टाइम जो है उसने ये तमाम तर सूरत हाल बना दी है, क्योंकि एक तरफ आपकी इलेक्टेड पार्लियामेंट नहीं है, अगर वो कंसिडर करने के लिए पार्लियामेंट को भेजा भी जाए, लेट्स सपोज, तो पार्लियामेंट कैसे उसे कंसिडर करेगी? तो ये एक प्रोसेस होता है। अब इधर अब कानूनी माहिरीन कहेंगे जी आइन क्या कहता है, ये बड़ा अहम सवाल होगा, किन निकात पे इसका जो सुप्रीम कोर्ट में या आला अदालतों में से चैलेंज किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट होगा। और असल बात यह है कि आइन तो कहता है, लेकिन जी जुबैरी साहब हमारे साथ लाइन पर आ चुके हैं। आप कंटिन्यू कीजिएगा जो आप तशरीह कर रहे थे। वन का AB कहता है मैसेज देंगे कि वो मैसेज ये कहाँ लिखा है कि वो आप जो होता है, जो उनका तरीका कार होता है अंडर द रूल्स ऑफ बिजनेस, वो कम्युनिकेट करेगा कि सदर को ये एतराज है या नहीं है, तो ये उनका काम है। तो वो समरी का, लेकिन पॉइंट इज दैट वहां तक बात ही नहीं पहुंची। उन्होंने कहा जब सदर कहते रहे इसको वापस भिजवा दो, तो ये देखना पड़ेगा कि क्या उन्होंने साइन किए नहीं किए, ये तो जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो पता लगेगा। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि सदर मुमलिकत हैं, सुप्रीम कमांडर हैं हमारे आर्म फोर्सेस के, वो कह रहे हैं कि मेरे स्टाफ से मैं पूछता रहा कि ये भेज दिया, उन्होंने कहा जी भेज दिया। और लेकिन देखिए जो मैं समझता बदनीयती जहाँ आई है कि सदर ने अगर साइन नहीं किया, पार्लियामेंट नेशनल असेंबली है नहीं, जॉइंट सेशन नहीं हो सकता, तो आपने कैसे, जो लॉ मिनिस्ट्री ने जो इसको नोटिफाई किया वो किस तरह से कर दिया, डीमिंग क्लॉज में करके कैसे कर दिया? तो ये बड़ी एक वायलेशन ऑफ लॉ कॉन्स्टिट्यूशन हुआ। इस पे सख्त से सख्त इस पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और ये मालूम करना चाहिए कौन कौन इनमें मुलविस है। ये तो मैं कहता हूँ अगर सदर की ऑफिस की इस तरह से तब्दील हुई है और इसको आगे गद्दारी के जिम्मे में जा रही है बात। अच्छा सर, एक और चीज मुझे बता दीजिएगा, ये वन लास्ट थिंग, ये जो मामला ट्विटर के जरिए, जाहिर है कि एक मैसेज, बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज जाता है सदर पाकिस्तान, जिस तरह से आपने फरमाया कि सुप्रीम कमांडर हैं, उन्होंने एक तो ये चीज़ कही कि जी ये इस तरह से हुआ, मेरी मर्जी के खिलाफ मेरा स्टाफ गया, फिर दूसरा उन्होंने कहा कि अल्लाह उन्हें माफ़ करे, और फिर यह है कि जो लोग उससे इफेक्ट होंगे उनसे वो माजरत ख्वाहें। बजाय इसके कि ये बेहतर ना होता कि वो खुद इस पे इन्वेस्टिगेशन की बात करते और बरहमी का इजहार करते, इंस्टेड के नदामत के अपने स्टाफ के हवाले से स्पेशली। जी मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो उनके जो स्टाफ जिसने ठीक किया उसको तो सस्पेंड हो जाना चाहिए, क्योंकि इसमें क्रिमिनल एक्शन भी होगा और डिसिप्लिनरी एक्शन होगा, क्योंकि आई एम श्योर ये सब ब्यूरोक्रेट्स होंगे जो सिविल सर्वेंट्स होंगे। तो दूसरी जो मेन इंपॉर्टेंट चीज है, जो मैं जहाँ मेरा थोड़ा सा अदब के साथ इख्तिलाफ है, कि सदर को अफसोस नहीं करना चाहिए कि मुझे अफसोस है और मैं नादिम हूँ लोगों के सामने जो इससे अफेक्ट होंगे, क्योंकि फॉर द सिंपल रीजन कि आपको इस पर एक्शन लेना चाहिए का, आपको इसमें इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए, माजरत का टाइम नहीं है, आपको एक्शन होना चाहिए। क्योंकि नेचुरली अगर ये कानून एक्ट आ गया, नोटिफाई हो गया, हमारी स्टैट्यूट बुक्स पे आ गया, तो उसके ऊपर एक्शन शुरू हो गया। यानी कि सदर पाकिस्तान अपने ओन इन्वेस्टिगेशन करवा सकते हैं अपने स्टाफ। प्रिसाइसली उनका स्टाफ वजीर आजम हाउस के स्टाफ से बड़ा है, कर सकते हैं। जो है वो खुद कॉम्प्रोमाइज है, तो उनको मैंने कल भी ये बात कही थी, आपके चैनल पे भी कही थी कि मैं समझता हूँ कि सदर मुमलिकत को इसी वक्त एक खत लिखना चाहिए टू द सुप्रीम कोर्ट के जी इसको सुओ मोटो आप लें इस पे कि ये इशू हुआ, ये हाईएस्ट ऑफिस की इस तरह से एक कानून बन गया मेरे दस्तखत के बगैर, उस पर एक्शन भी शुरू हो गया, तो इसकी तहकीक करी जाए। मैं तो समझता हूँ सदर साहब को फौरन लिखना चाहिए और जो उनका तरीका कार है और जो लोग इनमें इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ उनको एक कंप्लेंट दाखिल करनी चाहिए, क्योंकि ये लोगों ने, क्योंकि आबिद साहब आप तो माशाल्लाह माहिर कानून हैं, लीगल एक्सपर्ट हैं, लेकिन इससे इंप्रेशन बेसिकली ये जा रहा है कि जो होना था हो गया, लेकिन मैं नहीं था, तो वो इंप्रेशन नहीं जाना। ये इतना लीगली ये सही बात नहीं है, जो होना था हो गया, हो तो सकता ही नहीं है, क्योंकि अगर आप कह रहे हैं आपने दस्तखत नहीं किया तो कानून फिर हो नहीं सकता। सही, ठीक है, नहीं हो सकता था। ठीक है, थैंक यू सो मच आबिद जुबैरी साहब, बड़ा आपने क्लियरली हमारे साथ है। और जी एक और केस अब अदालतों की दहलीज पे जाने के लिए तैयार है। ऐसे ही होता है, कोई भी सियासी हैपनिंग होती है, कोई भी बात होती है, थोड़े अरसे बाद हम देखते हैं जी वो अदालत में जाता है। इज दिस अ कोइंसिडेंस जो टाइमिंग है इसकी? टाइमिंग इज एवरीथिंग। खावर गुमन साहब हमें ज्वाइन करें, खावर गुमन से पूछ लेते हैं, उनकी टाइमिंग भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अब एक ये नया महाज ट्विटर पे कहते हैं ना, एक चीज शुरू होती है फिर वो क्या कहते हैं उसे स्नोबॉल इफेक्ट कहते हैं। अशफा पहले खावर भाई से भी ये पूछ लेते हैं ना, वो ट्विटर कह रहे हैं आजकल इसको, ये एक्स कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? ये उस पे शुरू होता है जी, फिर उसके बाद क्या होता है, इस्तीफे की अब बात हो रही है कि जी इस्तीफा देने। पीपल्स पार्टी काफी वोकल है, तो खावर जरा बताइएगा, मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी सदर मुमलिकत से इस्तीफे का मुतालबा कर रही, तो दे हैव लाइक वैलिड रीजन फॉर दिस, या आप समझते हैं कि यहाँ भी कोई सियासत है?
دیکھیں سب سے پہلے تو ہم نے بات کرنی ہے کہ اصل مسئلہ کیا ہے. جو پاکستان کا آئین ہے جو کہ ایک کانٹریکٹ ہے پاکستان کے اندر حکومت اور عوام کے درمیان، عوام کے آپس میں لوگوں کا، سول سوسائٹی کے جو ڈفرینٹ ادارے آپس میں کام کرتے ہیں، اسی آئین کے تحت آپ نے آگے بڑھنا ہوتا ہے. اور اس آئین کے مطابق پاکستان کے اندر ریاست پاکستان کا جو سب سے بڑا آفس ہے اس کا نام ہے صدر پاکستان، جو کہ فیڈریشن کا سمبل ہے، جو کہ پاکستان پوری دنیا کے اندر جو پاکستان کے ایمبیسڈرز ہیں، پاکستان کے اندر جو افسران کمیشن لیتے ہیں سول اور ملٹری بیوروکریسی کے اندر، ہر جگہ کے اوپر یہ ہوتا ہے ان دا نیم آف دا پریزیڈنٹ. تو جب وہ متعلقہ جو صدر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام ایک غلط ہوا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ صدر پاکستان جب آپ بن جاتے ہیں تو یہ واحد ایسا ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں لگ سکتا، آپ کے اوپر کوئی کیس نہیں چل سکتا، پروسیڈنگز نہیں ہو سکتی. ایک شخص اگر یہ کوئی بات کر رہا ہے تو اس بات کی کم از کم کسی نہ کسی سطح کے اوپر تحقیق ہونی چاہیے، کسی نہ کسی مطلب یہی ہے کہ ایک اس کے اوپر میں کل بھی بات کر رہا تھا کہ ایک ذرائع سے خبر چلی، ذرائع سے خبر چل گئی، اگلے دن جو ہے پتہ چلا کہ جی انہوں نے چیک کیا، اپنے ہاں پتہ کیا، سارا کنفرم کر کے تحقیقات کر کے انہوں نے کہا جی یہ جو خبر چل رہی ہے یہ تو اس کی انہوں نے تشریح کی کہ یہ ایسا تو ہوا ہی نہیں ہے، میں نے تو ایسا کیا ہی نہیں ہے. تو ہم ماشاءاللہ جو کہ ہم ایک بہت عقل مند معاشرہ ہیں، عقل مند سوسائٹی ہیں، ہمارے ہاں ہر چیز بڑے زبردست انداز سے چل رہا ہے. اسی طرح ہم دنیا کے جو لیڈر ہے اس کے اوپر ہم بہت اچھے انداز سے پہلے 4-5 ممالک میں ہمارا شمار ہوتا ہے، ترقی کے حوالے سے، ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے. آپ طنز کر رہے ہیں، میں سیریس لے لوں گا اس کو. چونکہ ایک شخص نے ایک جو ہے کلیریفیکیشن کر دی ہے، لہذا چونکہ وہ کلیریفیکیشن کر رہا ہے کہ یار میں نے یہ کام نہیں کیا، لہذا بھائی آپ نے کلیریفیکیشن کیوں کیا؟ انٹرنل انکوائری ٹویٹر ہونا چاہیے رائٹ فورم، اور عدالت پہ میں کمپلین یا جو بھی رائٹ فورم ہے، یا پھر سوشل میڈیا. دیکھیں اب اس کے اوپر اسی لیے میں کہہ رہا ہوں، کل بھی میں نے جب ہماری ٹرانسمیشن ہو رہی تھی بات کی تھی، دیکھیں اس کے اوپر ایک ہائیسٹ فورم کے اوپر ہونی چاہیے. اور پاکستان کے اندر انٹرپریٹیشن جو قانون کی، آئین کی ہوتی ہے، وہ پاکستان کی جو آئینی اسکیم ہے اس کے مطابق پاکستان کا جو سپریم کورٹ ہے اس کے پاس یہ واحد جو ہے اختیار ہے کہ وہ یہ اب اس بات کی تصدیق کریں کہ کیا بغیر تصدیق کے ایکسپلیسٹ جو ایسنس ہے صدر پاکستان کی، اس کی مرضی کے بغیر کوئی بل آئین کی شکل اختیار کا یا قانون کی شکل اختیار کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے. اس کے اوپر تو ظاہر ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر ہی سارے کا سارا معاملہ جانا ہے. اچھا خبر صاحب، ایک چیز یہ ہے کہ دیکھیں آپ بھی وہاں پر ہیں اور ہمارے ہاں ظاہر ہے کہ ایسے کوئی معاملات آتے ہیں تو کافی سوچا جاتا ہے کہ ایسا کیوں کر ہوا. اب صدر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اس پر اپنا ایسنٹ نہیں دیا اور انہوں نے اپنے سٹاف سے کہا کہ یہ واپس بھجوا دو. اب آرٹیکل 75 یہ فرماتا ہے کہ جی اس کے اوپر اپنا ظاہر ہے کہ میسج ایک انہوں نے ساتھ میں کنوے کرنا ہے، ریکویسٹنگ کہ یہ جو آپ نے بل بھیجا اس کی یہ پروویژن یا اس پہ یہ اعتراض موجود ہے. اب ظاہر ہے اب آپ کہیں گے کہ جی اسٹاف میسج بھیج سکتا ہے، بلا شبہ صدر زبانی کہیں گے اسٹاف میسج بھیجے گا، لیکن بھیجنے سے پہلے صدر صاحب سے سائن کروا لے گا تاکہ ایک سند رہے. اصولاً تو آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ اتنے بڑے عہدوں پر، اتنے بڑے لیول پہ، اور خاص طور پر جب آپ کا سیکریٹریٹ ماشاءاللہ وزیر اعظم ہاؤس کے سیکریٹریٹ سے بڑا ہے، اسٹاف زیادہ ہے، تو وہاں پر ساری چیزیں وربل تو نہیں ہونی چاہیے، اور خاص طور پر اتنے حساس معاملے پہ کچھ کرسپونڈنس کا ریکارڈ تو ہونا چاہیے. آپ نے یہ بہت اچھا سوال اٹھایا. دیکھیں میں پچھلے کوئی 5 پرائم منسٹر آفیسز میں نے کور کیے ہیں، پارلیمان کو میں نے کور کیا ہے. جو صدر پاکستان ہوتا ہے یا پرائم منسٹر کا آفس ہوتا ہے وہ ایک وربل آرڈرز کرتے ہیں، اور ان کا جو نیچے پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے ان کو یہ بتاتے ہیں، تو وہ ایک آرڈر نکالتے ہیں ایز پلیز پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ پلیز ٹو اناؤنس اور ہیز ڈائریکٹڈ اینڈ دس اینڈ دیٹ، ایک سارا معاملہ آگے جو اناؤنس کر کے، اور اس کے بعد اس کا پروسیس آگے بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 4-5 دن پہلے ایک خبر چھپی تھی، تمام اخبار نے بھی کور کیا تھا اس کو، کہ کوئی درجنوں بلز پاس ہوئے، آپ کو پتا ہے آخری ہفتے 10 دن کے بعد تو سیل لگ گئی تھی نا، تو وہ درجنوں بل جو ہے وہ واپس کر دیے گئے. ٹھیک ہے. اب صدر پاکستان نے جو ہے وہ تمام جو ہماری اطلاع کے مطابق یہ جو 2 بل ہیں یہ بھی ان بلوں کے اندر شامل تھے جو کہا گیا تھا کہ ان کو واپس بھجوا دیں. اب یہ بات دیکھیں، یہ جو ہم بات کر رہے ہیں نا کہ یہ ٹائمنگ کا معاملہ یا یہ انہوں نے اس کے اوپر کوئی لکھا یا نہیں لکھا، اگر یہی کلیہ ہم استعمال کریں تو باقی وہ تمام بل
پھر وہ بھی جو ہے ان کو ایکٹ بن جانا چاہیے جن کے اوپر صدر پاکستان نے اگر فردن علیحدہ جو ہے نہیں لکھا. اور دس از ناٹ فرسٹ ٹائم ہیپننگ, اس سے پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے. جب بھی یاد ہوگا کہ جب بھی ہم نے پہلے بھی ایک دن آپ کے ساتھ صبح ٹرانسمیشن کی تھی کہ جب بل جو ہیں وہ جو ان پروسیس ہوتے ہیں اور اسمبلی ختم ہو جاتی ہے تو وہ لمبو کے اندر چلے جاتے ہیں. جی جی. اور وہ جب تک نیا پارلیمان وجود میں نہیں آئے گی, نئی اسمبلی نہیں بنے گی, اور اگر صدر پاکستان اس کے اوپر ایسا ہوا ہے کہ نہیں خبر, یہ کیسے ثابت ہوگا؟ اچھا ایک ایسا میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اب پرابلم یہ ہے کہ ہم جو ہے اس کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں, ہم اسکیپٹیکل ہیں, جو پاکستان کا ہائیسٹ آفس ہے, میں اور آپ اس کے اوپر کر رہے ہیں, اور میڈیا کے اوپر اور ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز یہ کہہ رہی ہیں کہ صدر پاکستان اس کے اوپر جھوٹ بول رہے ہیں. ہم یہی کہہ رہے ہیں نا, مطلب ہم اسی لیے ہمیں اس کے اوپر شک کا اظہار کر رہے ہیں. اگر صدر پاکستان کے اوپر ہم اظہار کر رہے ہیں کہ صدر پاکستان نے یہ جو بات کی یہ جھوٹ بول رہے ہیں, لہٰذا ظاہر ہے اس کی تحقیقات آپ نے کروانی ہے یا اس کے اوپر کوئی اپروو ہونا ہے, تو اس کا میرے خیال میں واحد حل تو ہے پرائم منسٹر سپریم کورٹ. اب لیکن یہ جھوٹ کا معاملہ بھی ختم ہو گیا, کیونکہ موجودہ حکومت جو نگراں ہیں انہوں نے ایک نئی اطلاع نکال لیا ہے آئینی کہ جی ڈیم ٹو ہیو پاسڈ, اگر پہلے 10 دن کے اندر انہوں نے واپس نہیں بھجوایا. میں تھوڑی سی آپ کو ایک اور کل کی, چونکہ اس سارے معاملے اچھا بیسیکلی وہ پتہ ہے انہوں نے کیا کیا تھا, پہلی دفعہ ریجیکٹ ہونے کے بعد جب دوسری دفعہ بھیجا جاتا ہے نا, اور اس کے بعد صدر صاحب نہیں کرتے, جوائنٹ سیشن سے جب پاس ہو جاتا ہے تو اس کے اندر یہ یوز کیا جاتا ہے کہ ڈیم ٹو ہیو بین اسینٹڈ. ایک اور ستی صاحب میں پلیز آپ کو تھوڑا سا ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا, کیونکہ آپ کا پروگرام ماشاءاللہ صبح پاکستان کے اندر ساری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے, سن رہی ہوتی ہے. یہ پاکستان کی سیاسی یا پارلیمانی اور عدالتی اور قانونی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ یہ اس انداز سے ایک جو ہے یہ قانون پاس کیا جا رہا ہے. ایک اور بھی آپ کی انفارمیشن کے لیے, 1973 کا جو آئین تھا 85 سے پہلے تک یہ جو جوائنٹ سٹنگ میں جو قانون لے کے جانے کا آپشن نہیں تھی, اس میں پہلا ہی آپشن تھا, صرف ایک ریڈنگ یہ تھی کہ اگر جاتا ہے صدر پاکستان کے پاس, اگر اس کے اوپر وہ خاموش رہتے ہیں تو 7 دن کے اندر جو ہے وہ بل ڈیم ٹو ہیو پاس. اس میں یہ نہیں تھا کہ اگر وہ واپس بھجوا دے, واپس بھجوانے کا آپشن نہیں ہوتا تھا اس وقت. اگر وہ واپس بھجوانے کا آپشن تھا, لیکن وہ پہلے صرف ایک تھا کہ 7 دن کے اندر. یہ دوبارہ جو جوائنٹ سٹنگ والا آپشن تھا, یہ بعد میں جو ہے امینڈمنٹ کے ذریعے اس میں ڈالا گیا تھا. اگین اس کے اوپر چونکہ سوالات, اعتراضات اٹھ گئے ہیں. اگر صدر پاکستان ہم کہہ رہے ہیں کہ جو سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں, تو ان کے جھوٹ کو ثابت کرنے کے لیے آپ کو نہیں, وہ ویسے ایک چیز ہے, وقت ویسے مختصر ہی ہے, لیکن وہ کیا رہی ہیں, کس اعتبار سے کہہ رہی ہیں کہ جھوٹ بول رہے ہیں صدر صاحب؟ سر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ڈائریکشن اپنے سٹاف کو دے دی کہ یہ بل جو ہیں ان کو واپس بھجوا دیں. ٹھیک ہو گیا. اب یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے آفس کو میں نے بار بار پوچھا, ٹویٹر کے اوپر جو انہوں نے ان کا جو پیغام ہے کہ میں نے بار بار ان سے کہا کہ یہ تمام جو بلز آئے ہیں جن کو سائن کرنے ہیں انہوں نے سائن کر دیے. وہ آپ کو پتا ہی ہے, وہ سب کے سامنے وہ سائن, اس کی فوٹیج وغیرہ بھی ایشو ہو جاتی ہے کہ آج یہ بل سائن ہو گیا ہے. آفیشیل جو ہے اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ نکل آتی ہے صدر پاکستان کی پریس جو میڈیا ونگ سے. ایک اور یہاں پہ ستی صاحب بڑی اہم بات یہ ہے کہ ان بلز کے اوپر سائن کی آفیشیل اناؤنسمنٹ کسی سطح پہ نہیں ہوئی. جو پہلے خبر چلی تھی وہ یہ چلی تھی کہ سائن ہو گئے ہیں. یہ دونوں بل کو جو صدر پاکستان نے سائن کر کے بھجوا دیا. کل کلیریفائی ہمیں یہ ہوا, یہ بھی دیکھیں سمجھنے کی ضرورت ہے, کل کلیریفائی ہوا نہیں جناب اعلیٰ, انہوں نے سائن نہیں کیے. ڈیم ٹو ہیو بین اسینٹڈ. جی ٹھیک ہے. گاٹ اٹ سو مچ. خاور من ہمارے ساتھ تھے جی. اب یہ کتنا گھمبیر اور پیچیدہ معاملہ آگے آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو جو خیرپور میں چھوٹی بچی کے ساتھ تشدد ہوا اور پھر اس کی موت ہوئی, اس افسوسناک واقعے کے جو ابھی تک انویسٹیگیشن سامنے آئی, اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک ونس اگین. اور ہم اب اتنے ایڈوانس دور میں جی رہے ہیں, 2021 سے 22-23 میں ہم جی رہے ہیں. میں 21 میں ابھی تک ہوں, 2023 میں ہم آ گئے ہیں جناب. اور یہاں پر ہمیں کتنی اویئرنیس ہے بیکاز آف انٹرنیٹ, بیکاز آف سوشل میڈیا. قانون ہے, چائلڈ لیبر ہے, لوگوں کو پتا ہے کہ اگر ہم ان قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو قانون کا شکنجہ ہمیں کس دے گا. لیکن آج کے اس ترقی یافتہ دور میں بھی ہم ایسا ظلم ہوتے دیکھتے ہیں کہ پہلی دفعہ جب اس کے بارے میں سنتے ہیں تو یقین نہیں آتا, جب اس کی ایویڈنس سامنے آتی ہے تو ہمارے دل دہل جاتے ہیں.
جب مزید ہمارے سامنے انویسٹیگیشن آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ اتنے عرصے سے کیسے ہو رہا تھا اور کسی نے کبھی بھی اس بارے میں کوئی بات نہیں کی. یہاں میں بات کر رہی ہوں چھوٹی بچی, اور میں سے کم سن کوئی شوگر کوٹڈ ورڈ یوز نہیں کروں گی. یہ چھوٹی بچی ہے جس کو اسکول جانے کی جس کی ایج تھی, جس کے ساتھ یہ سب ہوا. فاطمہ کی بات کر رہی ہوں, اور یہ گھریلو ملازمہ تھی. اور جو اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے وہ بہت دل دہلانے والے واقعات بتا رہی ہے کہ کس طریقے سے اس کے ساتھ سلوک ہوا, اور اس کے بعد بغیر پوسٹ مارٹم اس کی لاش کو دفنا بھی دیا گیا. تو یہاں پہ بغیر میڈیکل لیگل, بغیر پوسٹ مارٹم, بغیر کسی بھی طرح سے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ گیسٹرو ہے اس کو, وہ بھی انوالو تھا. ایس ایچ او نے بھی اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی. پھر وہ پیر صاحب, پھر وہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو سامنے آئی, مطلب اب کیا کہیں کہ پتہ نہیں کس طرح سے یہ تماشے یہاں پر. یہ وہ منظر ہے جب اس بچی کو چھوڑ کے یہاں پر جایا گیا تھا, اور یہاں پر ایک نہیں کئی بچیاں تھیں. اور یہ دوسرا منظر ہے جب اس بچی کی ڈیتھ ہو چکی تھی تو وہ خواتین جو ہیں وہ پتہ نہیں پیر صاحب کی کوئی چھٹی زوجہ تھیں یا پتہ نہیں کیا تھیں, وہ دروازہ کھول کے اندر تشریف لاتی. آپ اندازہ کیجئے کہ یہ رانی پور کا علاقہ ہے جہاں پر 50 ڈگریز ٹیمپریچر ہے. آپ اس کمرے کا ذرا جائزہ لیں کہ وہاں پر یہ ووفر سسٹم اور یہ بڑے بڑے چلرز لگے ہوئے, 2 چلرز لگے ہوئے ہیں. یہ وہ پیر صاحب نیر برہنہ حالت میں وہاں پر کمبل لپیٹ کے اوڑے لیٹے ہوئے, اور بچی ہوئے. اچھا, بچی کے حوالے سے انہوں نے اس کو دفن کروا دیا پیسے دے دلا کے. اور یہی نہیں, ایسی کئی بچیاں وہاں پر موجود ہیں. نہ صرف یہ کہ ریپ کی تصدیق ہوئی ہے, بلکہ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ اس کو اتنے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے کہ اس کی انجریز ہو کے ہیل ہوتی رہی ہیں. یعنی کہ جو انجریز ہیں وہ پرانی ہیں, اور اسکل پہ انجری سے لے کے نہ جانے کیا. مطلب میں رپورٹ میرے سامنے ہے, ابھی صدف جب اسٹارٹ کر رہی تھی, بات کر رہی تھی, اس وقت میں دیکھ رہا تھا تو اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ میں بیان بھی نہیں کر سکتا. تو I just want you to go on to the social media and have a look at that, اور آپ کو آئیڈیا ہو کہ کتنا ظلم ڈھایا جاتا رہا ان بھیڑیوں کی جانب سے. اشفاق, میں نے تو یہ سنا ہے جن لوگوں کے جو پیرنٹس بنتے ہیں, جو ماں باپ بنتے ہیں, ان کے دل میں بہت زیادہ ممتا شفقت جاگتی ہے. ان کو احساس ہوتا ہے کہ ماں باپ بننا کیا ہوتا ہے, بچے کیا ہوتے ہیں. تو وہ دوسروں کے بچوں کو اس نظر سے کیوں نہیں دیکھتے جیسے ان کے اپنے بچے. اور آپ یہ دیکھیں, یہ درندے بیسیکلی, یہ انسان کہا جاتا ہے, ویسے درندے بھی یہ کام نہیں کرتے. ہم خواہ میں بھیڑیوں کو مختلف جانوروں سے ان کو تشبیہ دیتے ہیں, ایسے کام انسان نہیں کرتے. اور جو لوگ اپنے بچوں کو خود چھوڑ کے وہاں پر جاتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہا جائے. Why not the family? Why not the خواتین? Why not those who are involved in this case? تو یہ ساری صورتحال پر ہم بات کریں گے. جی ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندے ہمیں سلیم سیتو. سلیم, یہ تو جو اس میں تو بہت سارے لوگ انوالو ہیں. ایک شخص کی تصویر جاری کر کے یہ بتانا جی ہم نے اپنا کام کر لیا, this is not enough. مزید کیا معاملات ابھی سامنے آئے؟ جی دیکھیں, جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں تو اس کیس میں مزید اس کی گتھیاں سلجھتی جا رہی ہیں. رات دیر گئے پولیس نے رورل ہیلتھ سینٹر رانی پور کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ علی حسن وسان کو بھی گرفتار کیا. میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کا قصور یہ تھا کہ اس نے بچی کی لاش کو جو بغیر پوسٹ مارٹم کے ایمبولنس کے ذریعے اس کے خاندان کے والوں کی طرف منتقل کر دیا. تو یہ بہت بڑا ہمیں یہاں پہ غفلت نظر آ رہی ہے کہ جو سرکاری اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہے وہ بھی ان پہ جو بااثر پیر ہیں ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. کل ڈی آئی جی سکھر نے ایک اعلامیہ جاری کیا تھا, اس میں کہا گیا تھا کہ جب جو میڈیکل رپورٹ آئی ہے بچی کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس میں یہ ایک تو تشدد کے نشانات تو واضح طور پر ہیں کہ بچی پر تشدد کیا گیا. اس کے علاوہ یہ خدشہ بھی ظاہر کیا گیا کہ بچی کے ساتھ جنسی تشدد بھی کیا گیا ہے. تو وہ رپورٹ جب پوسٹ مارٹم رپورٹ جب ایک ہفتے کے بعد وہ آئے گی تو اس میں پتہ چلے گا. جو پروویژنل رپورٹ آئی تو اس میں یہ خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ بچی کے ساتھ جنسی زیادتی بھی کی گئی, جنسی زیادتی کا نشانہ بھی بچی کو بنایا گیا. لیکن قبل بھی ایسا ہوا, یہ بھی خدشہ ظاہر کیا گیا. جی بالکل, یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے نا. تو پیر صاحب تو پہلے دن گرفتار, اسد شاہ وہ تو پہلے دن گرفتار تھے. ڈی آئی جی نے ایس ایچ او کو غفلت برتنے پر گرفتار کروایا. اس کو کل شامل تفتیش بھی کر لیا گیا. جو ڈاکٹر تھے جنہوں نے بیان جاری کیا تھا کہ بچی کو گیسٹرو ہوا ہے, ڈاکٹر عبدالفتاح, اور جو ڈسپینسر تھے امتیاز, ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا. تو اس وقت تک جو اسد شاہ ہیں ان کے علاوہ ایس ایچ او رانی پور جو سابق ایس ایچ او امیر شاہ, اور اس کے علاوہ جو رورل ہیلتھ سینٹر رانی پور کے 2 ڈاکٹرز اور ایک عملے کا جو کمپاؤنڈر جو کہتے ہیں ڈسپینسر, اس کو بھی گرفتار کیا گیا. اس کے علاوہ جو دوسری ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ کل یہ جو پہلے دن ہم نے رپورٹ کیا تھا, کیونکہ یہ خبر پہلی اے آر وائی نیوز پر نشر ہوئی تھی, اے آر وائی نیوز کی خبر پر ڈی آئی جی سکھر جاوید اس کا نوٹس لیا تھا, تو ہم نے یہ بھی انہیں بتایا تھا کہ ان حویلیوں میں مزید 30 سے 40 بچیاں جو ہیں ابھی بھی مقید ہیں, جو
घरों में काम करती है। तो डीआईजी सलीम सर, तो ये बताएं, तो फिर काफी अरसे से था, और जो तादाद आप बता रहे हैं कि छोटी उम्र की बच्चियां यहाँ पे बतौर मुलाजमा रखवाई जाती थी, जाहिर है इसके पीछे कोई मकसद होगा, इतने सारे बच्चे मुलाजिम उन्हें क्यों चाहिए? मुझे बताएं, यहाँ पे जो लोग रहते हैं, किसी ने भी कभी रिपोर्ट किया कि यहाँ पे इस तरह की एक्टिविटीज हो रही हैं? जब इतने अरसे से हो रही हैं, कुछ ना कुछ लोग महसूस कर लेते हैं। देखिए जी, ये जो हवेलियां होती है यहाँ पर तो बहुत बड़े राज दफन हैं। कभी भी इन राजों को खुरदने की कोशिश नहीं की गई, किसी ने हिम्मत नहीं की, क्योंकि ये बड़े बासल लोग होते हैं, हुकूमत में इनके लोग होते हैं, एमएनएस जो लोग होते हैं, एमपीएस होते हैं, बड़ी बड़ी गद्दियाँ होती हैं। तो जो गरीब लोग हैं, जो उनके घरों में काम करने वाले लोग हैं, ज़ाहिर बात है वो इतने गरीब हैं कि वो अपने कम सिन बच्चे 8 साल 9 साल के बच्चों को वहाँ पर काम के लिए भेजते हैं। जो हमने रिपोर्ट किया था कि 30 से 40 बच्चियाँ तो सिर्फ एक गाँव की हैं, जिस गाँव की ये मासूम फातिमा कत्ल हुई है। तो हमें ये बताती है जी, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हम इन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, हम तो फाइनेंशियली इनको वेलबींग कर रहे हैं, देख रहे हैं इनकी, तो फिर यहाँ नहीं देखती कि ये इस तरह से क्यों छोटे बच्चे काम करने पर मजबूर हैं इनके घरों से? देखिए जी, कवानीन तो मौजूद हैं, लेबर लॉज मौजूद हैं, चाइल्ड लेबर लॉज मौजूद हैं, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं होती, उनकी इम्प्लीमेंटेशन कहीं पर हमें नजर नहीं आती। मासूम बच्चे हमने देखा है, सिर्फ घरों की क्या, गैराजेस में देखे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चे होते हैं, काम करते हैं, होटल्स पे काम करते हैं। और यहाँ पर तो बाइसे फख्र समझा जाता है इन बच्चों को यहाँ पर भेजना, ये अजब ही एक कैफियत है। और ये 2 साल की उम्र से लेके कम सिन बच्चियां हैं ऊपर तक क्या हालत होती है। और वो मुरीदेन जो हैं वो अपने हाथों से अपने बच्चों को तबाह कर रहे हैं। तो अल्लाह रहम फरमाए जी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। और आज जी जो दिन मनाया जा रहा है, आई एम सो ग्लैड कि हम इस तरह के इश्यूज को हाईलाइट करते हैं। सीनियर सिटीजन डे मनाया जा रहा है दुनिया भर में, और ज़ाहिर है हमारे जो बुजुर्गान हैं, इन्होंने एक लंबा अरसा गुजारा होता है, 60-70 प्लस इनकी लाइफ होती है, उसमें इन्होंने तारीख को भी देखा होता है, इनके पास जो विजडम होती है, जो नॉलेज होता है, जो ज़िंदगी का तजर्बा होता है, ज़िंदगी के मद्दोजज़र से गुजर कर इनके पास जो कहते हैं ना आपको बताने के लिए जो इल्म होता है वो इतना ज़बरदस्त होता है कि आप इनके साथ बैठें तो उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। लेकिन एज वी स्पीक नाउ कि क्योंकि उम्र के साथ साथ जो है इंसान कमज़ोर भी होता जाता है, तो हमें ऐसी एज में इनका ख्याल करना भी ज़रूरी है, उनको रिस्पेक्ट देना भी बिलाशुबा। और जाहिर है कि हमारे लिए अल्लाह का शुक्र है कि हम हर दिन ही हमारे लिए सीनियर सिटीज़न के साथ इज़हार मोहब्बत का दिन होता है, और अपने वालिदैन के साथ, अपने अजीज़ व अक़ारिब के साथ हमारी कोशिश होती है, क्योंकि हमारे मज़हब ने और हमारे कल्चर ने, हमारे मुआशरत ने हमें दर्स ही यही दिया है। अच्छा, कभी कभार हमसे गलतियाँ, हम नाराज़ भी हो जाते हैं कुछ इस तरीके से, लेकिन यह है कि कोशिश यही होनी चाहिए कि ऐसा ना हो। इस दिन की मुनासबत से हम कर लेते हैं, फैसल ईदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वो ज़ाहिर है कि उनसे बेहतर ये कौन जान सकता है कि हमारा मुआशरा किस तरफ जा रहा है। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। विद द पैसेज ऑफ टाइम ये शिकायतें मौजूद हैं जो हमारी जनरेशन थी वो फिर भी, लेकिन उसके अंदर भी कुछ खामियां मौजूद हैं। अब ये जो नेक्स्ट जनरेशन इस वक्त आ रही है वो किस तरह के सलूक कर रही है बुजुर्गों के साथ, और ख़ासतौर पर आप लोग इस चीज़ मुआशरे का ये चेहरा बड़े करीब से देखते हैं, आपके क्या इस पर तासुरात हैं, क्या हो रहा है आजकल? अशफाक भाई, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी, मैं सुन सकता हूं। अच्छा अशफाक भाई, मसला ये है कि इतना बड़ा इशू नहीं है हमारी सोसाइटी में, सिर्फ शहर के अंदर कुछ जगहों पे ये मामला पाए जाते हैं, और इसमें भी जो है वो कोई ना कोई मेंटल इशू होता है या कोई ना कोई बीमारी की वजह से चिड़चिड़ापन होता है, जिसकी वजह से बुजुर्ग रहना नहीं चाहते बाज़ औक़ात, इसकी वजह से जो है वो ऐसा होता है बाज़ औक़ात। लेकिन अमूमी तौर पे हमारे यहाँ हमारा जो कल्चर है वो इतना कमज़ोर नहीं हुआ, हमारा कल्चर अभी भी बहुत मजबूत है, और हमारे यहाँ ख़ानदान के अंदर जो है वो बड़ों की काफ़ी इज्जत की जाती है। हाँ, ये एक बात है कि हमारे यहाँ अखलाकियात की कमी ज़रूर आई है, ख़ासकर शहरी सोसाइटियों में, उसमें हमें थोड़ी सी जो है वो एहतियात जो है वो ध्यान देने की ज़रूरत है। और जो लोग हमारे पास आ भी जाते हैं बड़ी तादाद, मतलब हमारे पास आते हैं, मैं ये नहीं कहता कि नहीं आते, लेकिन जो आते हैं हमारे पास लोग, लेकिन आपके ख्याल में क्या इसमें इजाफा हुआ है? वैसे तो ये बड़ी अच्छी बात है, हमारे मुआशरे में अभी भी रिस्पेक्ट है बुजुर्गान की, और जो हमारे घर के उम्र रसीदा अफराद हैं, लेकिन हम देखते हैं ओल्ड एज में भी ऐसे लोग हैं, तो क्या वजह है? अगर इसमें आप समझ रहे हैं क्या इजाफा हुआ है?
हाँ, देखिए इजाफा, क्योंकि हमारी आबादी बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है, तो ये एक बहुत बड़ा जो है वो फैक्टर है कि हर चीज में इजाफा हो रहा है हमारे यहाँ, और हमारे रिसोर्सेज बहुत कम होते जा रहे हैं तमाम तर शोबेजात में। तो ये भी जो इशू है, इसको भी इस सेंस में अगर आप देखें कि आबादी बढ़ी है तो उस हिसाब से इजाफा है, लेकिन जितनी बड़ी हमारी मुल्क की आबादी है, अगर हम 23-24 करोड़ की आबादी लेते हैं, उसके मुकाबले में अगर हम देखते हैं तो इतना बड़ा। यस, थैंक यू सो मच जी फैदी साहब। और ज़ाहिर हमारे मुल्क में इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन इसको बड़ा बनने भी नहीं देना चाहिए, और हमें चाहिए कि हम बुजुर्गों का एहतराम करें। ब्रेक लेते हैं। खबर सवेरा में एक बार फिर से आप सबका खैर मकदम है। 10:04 या 5 मिनट हुआ चाहते हैं। हाँ जी। मुझे उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, और जाहिर है कि ये घंटा हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट इस एतबार से होता है कि इसमें हम बाकी मामलात पर जिसका शहरियों को सामना होता है या कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ अगर होती है तो वो डिस्कस करते हैं। आपकी रोज़मर्रा के हवाले से कुछ ऐसे इश्यूज होते हैं जो नेगलेक्ट होते रहते हैं, आपकी सेहत के हवाले से बहुत सारी बातें डिस्कस होते रहते हैं। तो अभी तो थोड़े दिन बाद इशफाक तो सब सारे लोग तो मैचेस में इन्वॉल्व हो जाएंगे। हाँ, एशिया कप और फिर उसके बाद वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप, यानी एक बड़ा लंबा स्पैन ऐसा आ रहा है जिसमें हम जो क्रिकेट फैन है, क्रिकेट क्रेजी लोग हैं हमारे मुल्क में, वो जी बस टीवी के हो जाएंगे। मैं भी बड़ी प्रैक्टिस कर रहा हूं, और लाइव कमेंट्री ट्विटर पे हो रही होती है। मुझे सबसे ज्यादा वो मजे क्या लगता है कि आप मैच भी देख रहे हैं, आप कमेंट भी कर रहे हैं, मीम्स, और हम तो मीम्स के दीवाने। अब मेरी भी सुन लेना। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ आजकल, दिन रात सुबह शाम। आजकल खेल रहे हैं? पहले हाँ, आजकल कुछ ज्यादा खेल रहा हूँ, मतलब एक मैच सुबह एक शाम। हाईएस्ट स्कोर लाइक दैट डिपेंड्स ना, हम वो जो गली मोहल्ले की क्रिकेट होती है ग्राउंड्स के, उसके अंदर कोई तो आपने नंबर का हिसाब रखा होगा। 50 तक तो बना ही लेता हूँ आराम से। तो अच्छा, उससे पता है क्या, स्ट्रेस जो है वो उससे काफी आपकी होती है, निकलती है, और खास तौर पे ये होता है कि आप फिजिकल फिटनेस भी होती है। खवातीन कहाँ खेले बेचारी जाके इस मुल्क में? ये क्या बात हुई भाई, खवातीन साइकिल चला सकती हैं, ये कर सकती हैं, जो सोसाइटीज हैं वहाँ पर ऐसे लिमिटेड एरियाज हैं जहाँ पे वो अपने आप को सेफ एंड सिक्योर करती हैं, लेकिन पूरे आप लोग तो किसी भी मैदान में जाके क्रिकेट और ऐसा नहीं है जी, मोबाइल फोन घर पे रख के कहीं जाए तो जाए, फिर राब्ते में नहीं रहेंगे ना घर वालों से, ये भी एक मसला है जी, बड़ा इशू है। तो अब ये है कि ये जो जराइम पेशा अनासर है ना, ये बेसिकली हद से अब ज्यादा एक्टिव हो गए हैं, और डकैत ग्रोह भी दंदरा रहे हैं। अब मसला ये है कि यहाँ पर हम कभी तलाश ऐप, कभी फलां ऐप, कभी किसकी बात करते हैं, कभी ये सिस्टम लाया जाएगा, कभी ब्रेसलेट पहनाया जाएगा उनको जो जराइम पेशा अनासर होंगे, ताकि दोबारा कार्रवाई करेंगे तो उनका ट्रेस किया जा सकेगा। कुछ कई बातें होती हैं, लेकिन ये सब बेसूद बज़ाहिर ये लग रहा है कि साबित हुए हैं, सब बेबस है। और महकमा शुमारियात सिंध ने पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत के हवाले से कहा है कि कारकर्दगी उनकी ये तो डकैती वाला नहीं रही। एक तो उस हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे स्पेसिफिकली एक गिरोह की बात कर रही हूँ जो करोला गैंग के नाम से इस वक्त मशहूर हुआ है। ऐसे पहले भी हमने गैंग देखे हैं, ये खौफ और दहशत की अलामत बना हुआ है। अब ये करते क्या है जी, ये वाइट करोला गैंग ऐसे मकामात पे वारदात करते हैं जहाँ पे खवातीन बच्चे हों, ताकि ज़्यादा मज़ामत का सामना न करना पड़े। मुझे जो चीज़ यहाँ पे लग रही है, बाइक पे हम समझते हैं कि डकैत लोगों के लिए करना डकैती आसान होता है, आसानी से बैठेंगे भाग जाएंगे, मगर आप सोचिए कितने आराम से आ रहे हैं, कितना कॉन्फिडेंस है, टाइम ही टाइम है, गाड़ी का दरवाज़ा खोलेंगे, लोगों से लूट मार करेंगे, फिर अंदर जाके बैठेंगे, फिर गाड़ी स्टार्ट करके आएंगे। अच्छा, एक और चीज़ भी है कि एक करोला, हम सन 2010-11 में भी ये सुनते थे जब दो दरिया के इलाके में काफ़ी एक्टिव था इस तरह का एक ग्रोह, और न जाने कि उनकी क्या ऑब्सेशन है विद द वाइट करोला। फिर उसके बाद दूसरा चीज़ ये हुआ कि अभी रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ जिसके अंदर एक गैंग के 5 डाकू मार भी दिए, अगले दिन फिर वारदात हुई, इसके अंदर भी करोला इन्वॉल्व थी। इस पर अफजल खान की एक रिपोर्ट है, सड़कों पे नजर आती रहती है, तो अफजल खान की एक रिपोर्ट देखते हैं इस पर। दावे चेक करें जी कि वो सरगर्म हैं, एक्शन ले रहे हैं, और तमाम तर एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ जी इन तक पहुंचेंगे। अब वाइट की बात कर रहे थे अशफाक, वाइट करोला में तो ये सब हो रहा है, लेकिन ओवरऑल भी डकैतियों के जो तमाम तर तरीका वारदात है वो सिलसिला जारी और सारी। एक तो ये नया एडिशन हुआ है हालिया, तो सिंध वाले क्या हमारे अब चक्कर ये है कि अरबों रुपए के अखराजात किए जाते हैं पुलिस को इक्विप करने के लिए, लेकिन फिर भी मसाइल कम नहीं होते। गुज़श्ता 6 बरस के दौरान शहर कायद में जराइम की शरह 121% तक बढ़ चुकी है। चोरी, डकैती, बच्चों के अगवा,
قتل اور زیادتی کے واقعات میں ہوش ربا اضافہ ہوا ہے. گاڑیاں، موٹر سائیکلیں اور موبائل فون چھیننے کی وارداتیں بھی تشویشناک حد تک بڑھ گئی ہیں اور 68.5% کراچی میں یہ جرائم رپورٹ ہوئے ہیں پورے صوبے میں, یعنی کہ جو ظاہر ہے کہ اٹس میٹروپولیٹن. اچھا, سب سے زیادہ وارداتیں جو ہوئی ہیں شہر میں وہ گاڑی چوری اور چھیننے کی ہوئی ہیں, اور اب میں سوچ رہا ہوں کہ اس طریقے سے جب آپ گھر نکل کے آپ اندازہ کریں کہ جب آپ گھر سے نکل کے اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کریں, یعنی کہ ویسے ہی آپ کی مت مار دی ہے, جو مہنگائی ہے اس نے, جو غربت ہے اس نے, جو بجلی کے بل جب آتے ہیں تو آپ کا دل دہلنا. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ 20 تاریخ کے بعد کی صورتحال آپ دیکھ لیں. آپ یہ دیکھیں گٹر کے ڈھکن نہیں ہے. اس دن میں دیکھ رہی تھی گٹر کے ڈھکن کی تقریب ہو رہی تھی, باقاعدہ ڈھکن جو ہے وہ دیے جا رہے تھے. تو آپ کو پتہ ہے ڈھکن بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. مطلب یہ تو آپ جتنا ٹیکس دیتے ہیں نا, یہ چیزوں کی تو تقریبات ہی نہیں ہونی چاہیے, خاموشی کے ساتھ یہ جی سپلائی ہوتے جانے چاہیے. ہم اس کی بھی تقریبات دکھا رہے ہوتے ہیں. بہرحال یہ جی رپورٹ کے حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نمائندے نذیر شاہ. نذیر, پچھلے دنوں ہماری بات ہو رہی تھی پولیس کے اعلیٰ حکام, وہ تو کہہ رہے ہیں جی کمی آ گئی. جو سابق وزیر اعلیٰ سندھ رہے مراد علی شاہ, وہ کہہ رہے ہیں جی دیکھیں اتنے تو لاہور اسلام آباد میں بھی جرائم ہوتے ہیں, یہاں ایگزیجریٹ کیا جاتا ہے. نمبرز تو کچھ اور بتا رہے ہیں. دیکھیں صدف, دراصل جو نمبرز بتائے جاتے ہیں وہ اس حساب سے بتائے جاتے ہیں کہ اس سے قبل جو مقدمات ہیں وہ ان کا اندراج نہیں کیا جاتا تھا. جب ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن تھے, جو بعد میں آئی جی سندھ بنے, ان کی جانب سے سختی سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ کوئی بھی انسیڈنٹ ہو اس کا فوری مقدمہ درج کیا جائے. تو یقینی طور پر جب تمام واقعات کے مقدمات درج ہونے لگے تو بظاہر تو ایسا لگا کہ بہت زیادہ واقعات ہو رہے ہیں, اور اس کے بعد اس کو جسٹیفائی کیا جانے لگا کہ یہ مقدمات درج ہو رہے جو کہ پہلے نہیں ہوتے تھے. لیکن اس کے باوجود کراچی کے شہری ایسے لگتا ہے جیسے جرائم پیشہ عناصر کے رحم و کرم پر آ گئے. سی پی ایل سی کا 7 ماہ کا اگر آپ ڈیٹا دیکھیں تو 52,000 سے زائد شہریوں سے وارداتیں رپورٹ ہوئی. تقریباً آپ کے 16,000 سے زائد موبائل فون چھینے گئے, 34,000 سے زائد موٹر سائیکلیں چھینی گئی, 2,000 کے قریب گاڑیاں چوری یا چھینی گئی. اس کے علاوہ آپ کے اب تک ڈکیتی مزاحمت کے دوران اپنی جان دے چکے ہیں. تقریباً 100 کے قریب یہ فگر پہنچ گیا ہے. اس مرتبہ یوم آزادی پر جشن آزادی کی تقریب مناتے ہوئے آج تک کا تمام ریکارڈ ہوائی فانی کا ٹوٹ گیا ہے. 100 افراد کراچی میں زخمی ہوئے, جس میں خاتون سمیت 2 جانباز ہوئے. لاقانونیت کا راج ہے. نذیر بھائی, یہ میں وہی عرض کر رہا تھا جس کی جانب اب آپ آ رہے تھے کہ یہ سٹیٹس تو ہمارے پاس موجود ہیں. یہ محکمہ پولیس کی کارکردگی اچھی ہوتی ہے تو آپ ہم بیٹھ کے یہیں پہ سراہ رہے ہوتے ہیں کہ با جی کیا زبردست ایپس لے کے آ رہے ہیں, سسٹم لا رہے ہیں. if these systems are in place, اس کے باوجود یہ چیزیں بڑھتی کیوں جا رہی ہیں؟ مطلب کوئی اس کا رزلٹ آن گراؤنڈ بھی تو نظر آئے. دیکھیں, اس کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ سیاسی بنیادوں پر جو تعیناتی ہیں ان کی ہے. جب آپ اوپر بڑے لیول پر سیاسی بنیادوں پر افسران کو لگائیں گے, میں نہیں سمجھتا کہ کراچی سمیت سندھ بھر میں جتنے بھی پوسٹوں پر اہم عہدوں پر افسران تعینات کیے جاتے تھے, چاہے وہ ایس ایس پیز ہو یا کسی بھی لیول پر ہو, تو ان کو سیاسی بنیادوں پر لگایا جاتا تھا تو وہ اپنے نیچے بھی سفارش پر زیادہ تر ایس ایچ اوز کو تعینات کرتے تھے. منشیات بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. آپ کے گٹکے مافے کا کاروبار بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. جہاں پر ڈرگ کا کاروبار زیادہ ہو وہاں ڈرگ ایڈکٹ زیادہ ہوتے ہیں. جہاں ڈرگ ایڈکٹ زیادہ ہو وہاں پر چوری, چھوٹی موٹی چوریاں سے لے کر بڑی ڈکیتیوں تک یہ کارروائیاں بڑھ جاتی ہیں. نشے کی حالت میں جب اسٹریٹ کرمنل آپ کو لوٹنے کے لیے آتا ہے تو سب کرولا گینگ بھی آ گیا ہے, تو اس میں تو اضافہ ہی ہو رہا ہے. چھوٹی موٹی ڈکیتیوں کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, باقاعدہ کرولا کار میں آتے ہیں, فیملیز کو لوٹتے ہیں, نشانہ ان کے بچے اور خواتین یعنی فیملی جہاں ہوتی ہے وہ ہوتے ہیں. تو بڑا ٹائم ہے ان ڈکیتوں کے پاس, انہیں پتہ ہے کوئی نہیں آئے گا پکڑنے. دیکھیں, سب سے اہم بات جو آپ نے ابھی کہی ہے, یہ اس میں آپ کو مزید اضافہ کرتا رہا ہوں, جو کراچی میں جو منظم ہاؤس رابریز کے جو گینگ ہیں, اور تقریباً ان میں جو سب سے بڑے گینگز ہیں ان میں افغانستان سے باقاعدہ کراچی یہ گینگ آتے ہیں, یہاں پر بنگلوں میں لوٹ مار کرتے ہیں. اور ان کے اندر افغانی گینگ کے ابھی گزشتہ دنوں بھی 5 جو ڈاکو تھے مارے گئے. آپ کے بین الصوبائی گروپ جو جنوبی پنجاب سے وہ آتے ہیں, کراچی میں رہتے ہیں, یہیں کھاتے ہیں, یہیں پیتے ہیں, یہیں رہ کر ریکی کرتے ہیں, بنگلوں میں لوٹ مار کرتے ہیں, وہ جہاں سے بھی آئے ہو نذیر, ان کا تعلق جہاں سے بھی ہو, پولیس کا کام ہے عوام کو تحفظ فراہم کرنا. وہ اپنا کام کریں تو پھر ان چیزوں کی تو ضرورت ہی نہیں پڑے گی, مطلب کوئی بھی ہو. دیکھیں, اس کی وجہ یہ کہ کراچی میں نفری میرے خیال سے کم کراچی کے شہریوں کے لیے سڑکوں پر جو ہے 30,000 سے زائد نفری ہونی چاہیے.
اور ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ 10 سے 12 ہزار سے زائد نفری نہیں کون ہوتی روک رہا ہے؟ اور نفری بڑھا زیادہ دیں، تر جو سیکیورٹی وی آئی پیز کے پاس ہوتی ہے، دیکھیں یا تو وی آئی پیز کے پاس ہوتی ہے یا پھر ویزے پر ان کو چھوڑا ہوتا ہے. مختلف جو ضلع ہیں ان کے اندر سینکڑوں کی تعداد سے جو سپاہی ہیں ان کو چھٹی دی ہوئی ہوتی ہے، ان کی حاضری شو ہو رہی ہوتی ہے. اس کے بدلے میں ہر سپاہی مہینے کے یہ پیسے دیتا ہے. کراچی کا نظام اگر آپ کو صحیح کرنا ہے تو آپ کو پنجاب کی ڈولفن فورس کی طرز پر موٹر سائیکل گشت والی پولیس لانے ہوگی. نذیر بھائی آپ کو یاد ہوگا کہ وہ فورس لے کے آئے تھے شاہین کے نام سے، اور میں نے اس وقت آپ سے کہا تھا کہ جب تک ان کے پاس گیجٹس نہیں ہوں گے، جب تک ان کی تربیت اس طرح سے نہیں ہوگی، یہ نہیں کام کریں گے. اور اس کے بعد پتہ چلا کہ وہ ان سے شارٹ ٹرم میں پیسے وصول کرنے میں مصروف آئے گئے. اور ایک انسیڈنٹ بھی ہوا تھا ڈیفنس میں، آپ کو یاد ہوگا کہ وہ مرڈر بھی ہو گیا تھا ایک پولیس اہلکار. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، جو گلفٹن میں ہوا تھا. دوسری بات یہ کہ کراچی کے اندر اگر آپ کو پولیسنگ کا نظام صحیح کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ کو کرپشن ختم کرنی ہوگی. ہمارے ہاں جو مختلف یونٹس ہیں یہ اغوا برائے تاوان پہ بھی ملوث رہتے ہیں، منظم منشیات کے کاموں پہ بھی ملوث رہتے ہیں. نذیر یہ بتائیں جو رپورٹ اب سامنے آئی ہے، بڑے چشم کشا انکشافات ہوئے ہیں، اب اس رپورٹ کے بعد ایکشن پلان کیا ہے؟ کوئی ہلچل مچی، کچھ آپریشن کیا جائے گا کیا، یا پھر ایسے ہی سلسلہ چلے گا؟ جی کون سی رپورٹ؟ یہ جو سندھ میں جرائم کی شرح کے حوالے سے جو اعداد و شمار آئے ہیں. بالکل دیکھیں یہ سٹیٹکس ہیں اور یہ ہر سال جو ہے نا یہ سامنے آتے ہیں. تو اب ان کے اندر جو تمام چیزیں سامنے آئی ہیں، اب چونکہ گزشتہ روز آئی جی سندھ جو ہے وہ بھی اب تبدیل ہو گئے. آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے پورے ملک میں جتنے بھی اس طرح کے سطح پر جو تبدیلیاں یہ آتی ہیں، ابھی کراچی میں ڈی آئی جیز بھی چینج ہوں گے، ایس ایس پیز بھی چینج ہوں گے. اب آنے والے آئی جی سندھ ہیں ان کو چاہیے کہ کراچی میں وہ آنے کے بعد ایسی تبدیلیاں کریں جو شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کریں اور ایسے ایلیمنٹس کے خلاف جو کریک ڈاؤن کیا جائے. چلیں جی، تھینک یو سو مچ بردر، تھینک یو سو مچ. اچھا جی، اب یہ ہے کہ ایک خبر یہاں پر آپ سے شیئر کریں گے. ایمان مزاری کے جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے ابھی فیصلہ کیا گیا ہے. ان کو اریسٹ کیا گیا تھا اور اس کے حوالے سے ڈیٹیلز تھیں. اے ٹی سی نے اب 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے اور حسین احمد چودھری ہمیں مزید تفصیلات دیں گے. بتائیے گا جی. جی دیکھیں، 2 روز قبل علی وزیر اور ایمان مزاری کو گرفتار کیا گیا تھا. اداروں کے خلاف حضرت ذرائی اور بیان سے متعلق یہ مقدمہ تھا. گزشتہ روز سیشن کورٹ کی جانب سے ڈیوٹی جج نے سماعت کی تھی اور 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا تھا اور متعلقہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا تھا. آج انسداد دہشت گردی عدالت میں دونوں ملزمان کو پیش کیا گیا ہے. پولیس نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی. پولیس نے تو 10 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی، تاہم جو اے ٹی سی کے جج ہیں انہوں نے صرف 3 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے اور ایمان مزاری اور علی وزیر کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرنے کا حکم جاری کیا ہے اور ساتھ ساتھ کہا ہے کہ 10 روز کی ریمانڈ کی استدعا مسترد کی جاتی ہے. صرف 3 روز میں جسمانی ریمانڈ لیں اور دوبارہ عدالت میں پیش کریں. جی ٹھیک ہے. حسین چودھری ہمیں صورتحال کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. تھینک یو سو مچ. اچھا جی، اب ذرا نیشنل ہائی وے جو ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جی. نیشنل ہائی وے کی طرح موٹر وے بھی اب غیر محفوظ حادثات اب معمول بن گئے ہیں اور تواتر کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں تھوڑے دن بعد ہمیں اس طرح کی واقعات سامنے آتے ہیں. تو کراچی سے اسلام آباد جانے والی مسافر بس جس خوفناک حادثے کا شکار ہوئی ہے، اس بس کا جو بعد میں جلنے کے بعد ہم نے جو منظر دیکھا ہے، سوچیں جو اس کے اندر لوگ تھے ان کے ساتھ کیا. اب یہ چکر یہ ہے کہ وہ ہوا یہ تھا کہ ایک امپریشن یہ جا رہا ہے کہ جو بس ڈرائیور تھا اس کی آنکھ لگ گئی. اچھا ٹھیک ہے، آنکھ لگ گئی. اس کے بعد وہاں پر ڈیزل سے بھری پک اپ، یعنی کہ ڈرمز جو ڈیزل کے تھے اس سے بھری ایک پک اپ کھڑی ہوئی تھی. اس سے وہ جا کے ٹکرائی. اچھا 2 ڈبے تو مطلب وہاں سے گر گئے، ایک میں جو ہے وہ آگ لگی اور اس آگ نے پکڑا اس بس کو بھی. اور چونکہ لوگ زیادہ تر سو رہے تھے، آرام کر رہے تھے، تو آگ جتنی تیزی سے پھیلی نا اس ڈیزل کی وجہ سے کہ اس نے ایک ہی لمحے میں بس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور لوگوں کا نکلنا بہت مشکل ہوا. اب اس کے اندر سوال یہ اٹھتا ہے کہ موٹر وے از دا سیفسٹ پلیس ٹو ڈرائیو اے وہیکل. اگر آپ الرٹ ہوں، بس ڈرائیور کی غلطی اپنی جگہ کہ ٹھیک ہے وہ اس کی غلطی، اس کی آنکھ لگ گئی اور اس کی وجہ سے حادثہ ہوا. لیکن وہاں پر اگر لیٹس امیجن کہ یہ ڈرم اور یہ ڈیزل نہ ہوتا تو یہ آگ لگنے سے جو ہلاکتیں ہوئی ہیں یہ نہ ہوتی. ڈیزل کے ڈرمز سے بھری پک اپ وہاں پر کھڑی کیا کر رہی تھی اور کتنی دیر سے کھڑی تھی، کیوں کھڑی تھی، کس وجہ سے کھڑی تھی، کیسے آئی، کیا اس کی اجازت ہے وہاں پر؟ یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. تو یہ سوال جی اسی پر ہم چاہیں گے بات کرنا.
हमारे साथ मौजूद है, बताइएगा DIG मोटरवे पुलिस मोहम्मद सलीम साहब। मोहम्मद सलीम साहब, जो तहकीक तो ज़ाहिर हुई होगी कुछ तक इब्तदाई तौर पे, लेकिन जो सवाल यहाँ पर अशफाक ने उठाया है कि मोटरवे पे ये जो ड्रम थे डीजल वाले, वो पिकअप वहाँ पे क्यों थी, कितनी देर से थी, क्या आपके पास टाइम स्टैम्प आ रहा है इसका? अच्छा, इसमें मैं ये अर्ज करूं कि ये जैसे आपने बताया खुद ही कि ये गाड़ी कराची से आ रही थी और इस्लामाबाद जा रही थी। रास्ते में रहींजा खान में इसका ड्राइवर भी चेंज हुआ है, यानी बात होता है कि ड्राइवर एक ही चला रहा है। ड्राइवर तो इकबालाबाद रहींजा खान से चेंज होकर फ्रेश ड्राइवर आ रहा था। यहाँ आके फैसलाबाद के पास M4 है हमारा, इसके ऊपर थोड़ी सी आग लगी है, जिससे ये आगे जो चलती हुई गाड़ी थी पिकअप, उसके ऊपर 2 ड्रम थे इसके डीजल के, और ड्रम कैसे थे कि उसके जो पिकअप है उसके पीछे केबल बना हुआ था। चलती हुई पिकअप थी या वो रुकी हुई पिकअप थी? नहीं, वो तो हमारे हिसाब से तो अभी चल रही थी, मजीद हमें तहकीक इसकी कर रहे हैं। अभी तो वो भी गाड़ी ऊपर थी क्योंकि वो पीछे इंटरचेंज से चढ़ के आई थी, तो वो चल रही थी। उसके पीछे जैसे इसको थोड़ी नींद आई तो उसने हिट कर दिया। उसके अंदर 2 ड्रम थे प्लास्टिक के, उसमें डीजल था, और उनको आग लगी, जैसे दोनों गाड़ियों को आग की लपेट में आ गई। अब ये जो है डीजल तो मोटरवे पर जाने की इजाजत नहीं है, ना ऐसा एक्सक्लूसिव मटीरियल की इजाजत है, लेकिन क्योंकि इन्होंने पीछे केबन बना होता ना गाड़ी का, केबन पिकअप का, केबन में ड्रम रखे होते हैं, वो ड्रम नजर नहीं आए केबन में, ना तो इंटरचेंज पे दाखिल होते नजर आए, ना जो मोटरवे पुलिस थी उसको भी नजर नहीं आया। लेकिन फिर भी हमारे IG मोटरवे जनाब सुल्तान अली ख्वाजा साहब ने मौका भी विजिट किया, फौरी तौर पर मौके पे भी आए, और 8 पेट्रोल अफसर रात को जिन्होंने इसका नोटिस नहीं लिया। सलीम साहब, एक चीज ये है कि आई नो के मोटरवे बेसिकली जो टोल टैक्स वगैरह वहां पर जाहिर है कि जिस तरीके से लोगों से वसूल किया जाता है वो जाहिर है कि आपकी जिम्मेदारी लेकिन वहां पर लोग ये समझते हैं सफर करना एक प्रीमियम उनका एक सफर होता है कि वो बड़े महफूज अपने आप को तसव्वुर करते हैं। अब इस हादसे का होना, अच्छा दूसरी एक और चीज ये है कि आपने फरमाया कि ड्राइवर चेंज भी हुआ था रहीम यार खान पे, लेकिन वो जरूरी नहीं होता कि जो चेंज किया वो फ्रेश ही हो। बाज़ औक़ात इधर से उधर वो करते रहते हैं, चेंज करते रहते हैं, बड़ी सख्त ड्यूटियां होती हैं। अब ये जो वाकया पेश आया ये इस एतबार से बड़ा है, संगीन है कि इसके अंदर 18 से ज्यादा इंसानी जानें गई हैं, और वो इस वजह से कि आग लग गई जी। तो अब क्या होगा, क्या इसका? इसमें देखें, इसमें इंक्वायरी हम कर रहे हैं, कोई प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कर भी ली है। जो जिम्मेदारान थे, मैंने कहा कि IG मोटरवे ने उनको सस्पेंड कर दिया, 8 पेट्रोल अफसरों को जिन्होंने इसका नोटिस नहीं लिया, और एक DSP भी सस्पेंड हो गया। बाकी फर्दर इंक्वायरी हो रही है, और मोटरवे की हमारी बड़ी ट्रांसपेरेंट और फेयर पॉलिसी है। हम इंशाल्लाह अपना भी कोई अफसर होगा उसे स्पेयर नहीं करेंगे, उसे पूरी सजा मिलेगी। और इसमें हमारी ऐसी कोई पॉलिसी नहीं कि कोई ऐसी चीज हम चढ़ने देते हैं। ये बताया पीछे केबन चूंकि बंद था, केबन बंद के अंदर ये रखे हुए थे केन, तो वैसे नजर नहीं आए, इसलिए ऊपर चले गए। लेकिन फिर भी ये हमारी जिम्मेदारी थी इसको चेक करना, और हमारा जो भी अफसर इसमें जिम्मेदार हुआ उसको मजीद सजा मिलेगी। IG साहब ने खुद नोटिस लिया और खुद जिक्र भी किया, क्योंकि इतनी कीमती जानें चली गई और ये अफसोसनाक वाकया, और अब हमें इनकी सेफ्टी हर तरीके से महफूज करने की जरूरत है। बात कर रहे थे, हमारे साथ मौजूद है, थैंक यू सो मच। अभी आपको बताएं जी, फिरदौस आशिक अवान जो कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तर्जुमान भी हैं, आला ओहदा रखती हैं, उन्होंने कहा है कि सदर ने एक ट्वीट कर दिया कि बिल दस्तखत किए बगैर स्टाफ को वापस कर दिया था, ये गैर आईनी अमल है। सेक्रेटरी इत्तलात हैं जी ये पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी की। फिरदौस आशिक अवान कहती है पार्लियामेंट जो बिल भेजती है उस पर सदर के पास 2 ऑप्शंस होते हैं, एक ये कि वो बिल पर दस्तखत कर दें, दूसरा 10 दिन के अंदर एतराज लगा कर वापस भेज दें। सदर बताएं क्या उन्होंने आर्टिकल 75 के तकाजों को पूरा किया? अगर ऐसा किया तो सदर कैसे बगैर दस्तखत किए बिल्स स्टाफ को थमा सकते हैं? इसकी मुकम्मल छानबीन होनी चाहिए ताकि आइन का इस तरह मजाक ना उड़ाया जाए। अच्छा जी, ये चीज़ें तो हो रही हैं। देखिए, आप अंदाज़ा करें कि अब उसके ऊपर रिएक्शन जिस तरह से सामने आ रहे हैं, मैं ज़ाहिर है कि इस चीज़ पे बड़ा अब बात करता हूँ कि रिएक्शंस, क्योंकि अब सदर साहब ने एक चीज़ की है, इट नीड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड कि हो क्या रहा है और किसकी वजह से हुआ है, और इसका आगे ताकि दोबारा ये वाक़या रुनमा ना हो, क्योंकि सदर साहब का होता है एक बड़ा प्रेस्टीन होता है, और जाहिर है कि बड़ा एक वैल्यू है इसकी। अच्छा, अब ज़रा आगे बढ़ते हैं, आपको ज़रा बताएं, बल्कि आपको मिलवाते हैं पाकिस्तान के पहले स्केटिंग कोच से, जो कि गुज़िश्ता कई साल से स्केटिंग का शौक रखने वाले मुल्की और गैर मुल्की खिलाड़ियों को तरबियत दे रहे हैं, बल्कि मुल्क में स्केट पर तवील सफ़र के रिकॉर्ड भी बना रहे हैं। मर्दान से ताल्लुक़ रखने वाले स्केटर और कोच मोहम्मद बिलाल अखंज़दा ने हाल ही में खंजराब बॉर्डर से इस्लामाबाद तक स्केट पर सफ़र करने का रिकॉर्ड बनाया। जबरदस्त है। 850 किलोमीटर का तवील सफ़र 4 दिन में तय किया। और अब जी ये बताया जा रहा है कि उनका अगला हदफ बैरून मुल्क स्केट पर सफ़र करना है। बिलाल ने कब स्केटिंग का आगाज़ किया
اب تک کیا کیا ریکارڈ بنا چکے ہیں, آئیے ان سے بات کر لیتے ہیں. اسکیٹنگ کوچ محمد بلال اخونزادہ سے. تھینک یو سو مچ بلال فار جوائننگ اس ان دا شو. ذرا بتائیے گا کوچنگ کا آغاز کب کیا اور اب تک کتنے کھلاڑیوں کو تربیت دے چکے ہیں؟ السلام علیکم. میرا تو تقریباً اسکیٹنگ میں 21 سال کا تجربہ ہے اور الحمدللہ آج تک ابھی تو اتنے زیادہ شاگرد ہیں. تو آپ کی ایج بھی نہیں ہے. آپ یہ کہیں کہ اتنی تو میری عمر نہیں جتنا میرا تجربہ ہے. کیونکہ ہاں آف کورس بیکاز میں نے بہت کم ایج میں یہ گیم شروع کی تھی اور جو مشکلات مجھے پیش آئی تھی تو میں چاہتا ہوں کہ یہ اس گیم کو جو ہے نا میں آگے لوگوں میں پھیلاؤں, کیونکہ اس سے بچے اور نوجوان نسل غیر سرگرمی سے دور ہو کر ایک صحت مند کھیل کی طرف متوجہ ہوتی ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ نے خود اس کی تربیت کہاں سے حاصل کی اسکیٹنگ کی؟ آپ بس ٹرائی کرتے میں نے خود اس کو جو ہے نا بچپن سے میرا شوق تھا یہ, اور میں نے یہ خود سیکھا ہے کیونکہ اس ٹائم انٹرنیٹ اور ان چیزوں کا دور نہیں تھا تو یہ سیکھنا بہت مشکل تھا, تو میں نے خود ہی جو ہے نا اس گیم کو سیکھا. اچھا جو یہ آپ نے سفر کیا ہے جی حال ہی میں خنجراب سے اسلام آباد تک کا, تو سوچ کے بڑی حیرانی ہوتی ہے کیسے بڑا کیا؟ پیٹرول بچایا آپ نے جی اس مشکل پیٹرول بچایا کیونکہ یہ میرا شوق تھا اور اس سے پہلے ہی میں اس سے جو ہے نا اس طرح کے ٹارگٹ بنا چکا ہوں. جس طرح اسلام آباد سے لاہور کا سفر تھا, اسلام آباد سے مردان کا سفر تھا اور مری ڈاؤن ہل, منال ڈاؤن ہل, تو میں اس میں کافی سفر کر چکا ہوں اور چائنا بارڈر تو میں نے کافی عرصے سے اپنی مائنڈ میں رکھا ہوا تھا کہ میں نے یہ سفر کرا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ بڑا ایکزرشن ہوتی ہوگی آپ کے نیز کی, آپ کے پاؤں وغیرہ کے لیے, تو اس کے لیے کوئی خاص ایکسرسائزز کرتے ہیں بیلنس کرنے کے لیے؟ دوسرا یہ ہے کہ یہ جو اسکیٹرز آپ یوز کرتے ہیں ان کے ٹائر وغیرہ بھی ظاہر گھس جاتے ہوں گے, وہ کتنے پیر آپ کو چینج کرنے پڑے, سفر کتنی دیر میں, تھوڑا ڈیٹیل سے ہمیں بتائیے نا. اس سفر میں ہم نے جو ہے نا ایک اسکیٹنگ پیر یوز کیا تھا, ساتھ میں ٹیر اور 3-4 ایکسٹرا بریکس لے کے گئے تھے, کیونکہ چائنا بارڈر سے جب آپ اسلام آباد آتے ہو خنجراب سے تو وہ ساری ڈاؤن ہل ہے, وہاں پر آپ کو بریکس اور ٹیر بھی بعض اوقات ٹیر خراب ہو جاتی ہے, گرمی کی وجہ سے وہ پگھل جاتا ہے, تو ٹیر ایکسٹرا بھی لے کے گئے تھے اور بریک بھی ساتھ, لیکن الحمدللہ ہمارے 2 بریک اس میں یوز ہوئے تھے اور باقی تیسرے بریک کو ہم ساتھ لے تھے اور الحمدللہ سارا راستہ جو ہے ہمارا میں پوچھ رہا تھا کہ ٹانگوں کو اسٹرانگ وغیرہ اور اس طرح سے نیز وغیرہ کو انجری سے بچانے کے لیے ایٹسٹرا, اینکل کو, ایکلیس کو کیسے کیا کرتے تھے؟ اس کے لیے پراپر سیفٹی گیئرز ہوتی ہے, ایکسرسائز کرنی پڑتی ہے آپ کو, کیونکہ اگر آپ اتنا بڑا ٹریول کرتے ہیں تو اس کے لیے آف کورس کہ آپ کو جو ہے نا ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے, لیگس کو اسٹرانگ کرنے کی اور فل باڈی کو ضروری ہوتا ہے آپ نے مینٹلی جو ہے نا اس کے لیے اسٹرانگ ہو. اچھا اب ظاہر ہے آپ کو دیکھ کے بہت سارے لوگوں کو شوق بھی ہو سکتا ہے, تو اب جو سیکھنا چاہتے ہیں, جو بگنر ہیں, وہ کیا کریں؟ اور آپ تو بڑے اسموتھ ماشاءاللہ راستوں پہ اسکیٹنگ کر رہے ہیں, کرنا بھی چاہیے, مگر جیسے ہمارے شہر میں سڑکیں ایسے یہاں تو ہو نہیں سکتی ہیں. یہاں پر آپ ذرا دشوار گزار راستوں میں کیا کریں؟ آپ ریکارڈ بنائیں, میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ شیرشاہ سے یہاں پر سائٹ ایریا تک آئیں ذرا اس پہ نا, پھر تسلیم کریں گے. ہاں نیکسٹ ٹارگٹ انشاءاللہ میرا جو ہے نا کراچی سے اسلام آباد سے کراچی ہوگا. بلال بھائی آپ کو پتہ نہیں ہے انٹرنیشنل اور بلال بھائی آپ کو پتہ نہیں ہے ہماری مجھے کراچی کا بہت پتہ, میں نے سیکھا ہی وہاں سے, کراچی سے میں نے شروع کیا یہ گیم. 10 سال میں نے کراچی میں یہ گیم کی, کیونکہ اس میں ہوگا کہ اسکیٹ آپ ہاتھ میں اٹھا کے بھاگ رہے ہوں گے اور کچھ ہو نہیں سکتا. اچھا ویسے ہوتا کیا ہے جب دشوار گزار راستہ ہوتا ہے تو پھر کوئی آپ اسٹریٹجی آپ کی ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے, کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کیا ہوتا ہے اس کے جو ہے نا ڈفرینٹ شوز ہوتے ہیں, آف روڈ کے لیے علیحدہ ہیں, نارمل روڈز کے لیے علیحدہ ہیں. جس طرح آپ میری ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں میں آف روڈ جا رہا ہوں, جس طرح وہ شیرشاہ کا جگہ کہہ رہے ہیں, تو آئی تھنک کہ شیرشاہ والی جگہ اس سے گندی نہیں ہوگی اور ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ کون سی جگہ سے کس طرح کا. اچھا اب ایک چیز مجھے بتائیے گا, مجھے ایک چیز اور بھی بتائیے گا کہ جب آپ ایک تو آپ جب فرض کریں کہ سلوپ میں جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, میکسیمم سپیڈ آپ کی کتنی ہوتی ہے اترائی میں, اور اترائی میں اگر فرض کریں کہ آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر ڈرائیونگ کس طرح کی ریش ڈرائیونگ اکثر کر رہے ہوتے ہیں لوگ, سامنے سے گاڑی آ جائے, بریک آپ جب اپلائی کرتے ہیں تو وہ کتنی دیر میں لگتی ہے, کتنے ڈسٹینس پہ لگتی ہے, کوئی ظاہر ہے یہ میجر تو آپ کرتے ہوں گے نا؟ ہاں کیونکہ جب چائنا بارڈر سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا اور یہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا اتنی ہائٹ سے نیچے آتے ہوئے, مجھے سانس کی تھوڑی سی وہاں پر ایشو ہوا, اور جو اندھے پہاڑی موڑ ہے وہاں پر ہم زیادہ احتیاط کرتے تھے, پہلے سے اپنے آپ کو روک لیتے. اگر اس میں زیادہ تر راستہ جو ہے نا اسٹریٹ ہمیں آتا تھا, تو جو پہاڑی اندھے موڑ آتے تھے وہاں پر ہم پہلے سے جو ہے نا اپنے جاتے ہم نے تمام چیزوں کو اپنے مائنڈ میں رکھا, ریکارڈ کر کے اپنے مائنڈ میں کہ یہاں پر مجھے بریک لگانا. آپ میجر تو کرتے ہوں گے نا اسپیڈ میں,
मैं जा रहा हूँ तो इतनी स्पीड राउंड अबाउट हमारी जो हम डाउन पे आते थे 80 कभी कभी 100 इस तरह जो है ना 80 90 50 60 इस तरह हमारी तो बिलाल अगर उसमें आप ब्रेक लगा रहे हैं तो वैसे हम जाहिर है कि गाड़ियों में भी ये मेजर करते हैं ना कि ब्रेक लगाई तो ब्रेक लगने में तकरीबन 60 मीटर्स पे जाके रुकी या 70 मीटर्स पे। अब यू आर अ ह्यूमन बीइंग, अगर आप 90 की स्पीड पे जा रहे हैं 90 किलोमीटर पर आवर और आप ब्रेक लगाते हैं और सामने से गाड़ी आ रही है, कितनी देर में आप रोक पाएंगे अपने आप को? गाड़ी के हिसाब से अगर आप करें तो गाड़ी का अपना वजन ज्यादा होता है, फिर लोग बैठे होते हैं, हमारा तो 70 kg वजन है, हम जब ब्रेक लगाते हैं 6-7-15-16 सेकंड में हम जो है ना रुक जाते हैं। अच्छा, यानी इंतहाई स्किल और महारत इसके लिए दरकार होती है। क्योंकि जो ब्रेक वहां पर लगी होती है वो जो है ना उन्होंने इस लिहाज से बनाई कि अगर आप डाउन हिल पर जाओ तो इसमें डिफरेंट ब्रेक्स होते हैं। अच्छा। और हर शख्स इतना जल्दी रुकता नहीं है। अच्छा, ओके चलें बिलाल, थैंक यू सो मच बिलाल हमज़दा, वी विश यू ऑल द बेस्ट भाई। आप अल्लाह ताला मज़ीद तरक्की दे और आप यहाँ पे तशरीफ लाएं और अपना एक्सपीरियंस लाजमी तौर पर हमसे शेयर कीजिएगा। जब तक हम कोशिश करेंगे कि गटर के ढक्कन यहाँ पर लगवा लें सारे। वो ऐसे लगे हुए होते हैं, उस पर जंप लगानी पड़ेगी, स्मूथ नहीं होता। क्या बात, ऐसे गटर के ढक्कन भी ऐसे होते हैं। अल्लाह करे लग तो जाए ना ढक्कन। तकरीब तो हो गई है, चलें ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और जल्दी से आपके साथ शेयर कर लें कि ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट के खिलाफ मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त मोहम्मद मकसद सलीम एडवोकेट ने दायर की है। आबिद खान मजीद बताएंगे। जी आबिद। बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट में ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट के खिलाफ जो है एक मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर की गई है। ये दरख्वास्त मोहम्मद मकसद एडवोकेट की जानिब से दायर की गई है, जिसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सदर आरिफ अलवी के बयान सामने आया कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत नहीं किए। एक्ट दुरुस्त तरीकाकार के मुताबिक पास नहीं हुआ। अदालत हतमी फैसले तक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को मुअत्तल करार दे और इसकी जो तरमीमी एक्ट है उसे जो है मावराए आईन जो है वो करार दिया जाए। दरख्वास्त गुजार का ये कहना है कि एक्ट के तहत पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को गैर आईनी इख्तियारात दिए गए हैं। पुलिस जो है वो या कोई भी इदारा किसी भी शहरी के घर बिला वारंट दाखिल हो सकते हैं। नए कानून के तहत गिरफ्तार अफराद को मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करना लाजिम नहीं है। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अदालत जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट की शिक 2, 4 और 11 को मावराए आईन और कलअदम करार दे, जबकि इस केस के फैसले तक कानून पर अमल दरामद रोकते हुए हुक्म इम्तनाई जारी करे। ठीक है जी, थैंक यू सो मच जी, आपने हमें तफसीलात दी आबिद। अच्छा जी, मुहावरा है ऊंची दुकान फीका पकवान, अब इसको कर देते हैं हाई फाई रेस्टोरेंट टेस्टलेस फूड। और फिर वो क्या था, नाम बड़े और दर्शन छोटे। नाम बड़े और दर्शन छोटे और भी बहुत से हो सकते हैं, टिटाई और न जाने क्या क्या कहा जा सकता है। चलाना, अपनी मर्जी थोपना, दूसरों को कंसिडर नहीं करना, बात करना डेमोक्रेसी की। किसकी बात कर रहे हैं हम? हम कर रहे हैं। अब क्या गैस करेंगे, सामने लिखा हुआ आ रहा है। अच्छा। वो भारत में क्रिकेट वर्ल्ड कप का इनेकाद जो है ना मजाक बन चुका है भाई, और शेड्यूल में फिर तब्दीली हो सकती है क्योंकि हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने भी पाकिस्तान के मैच पर सिक्योरिटी खदशात का इजहार कर दिया है। अच्छा। पुलिस लगातार 2 मैच के लिए सिक्योरिटी फराहम नहीं कर सकती। अच्छा, 9 अक्टूबर को न्यूजीलैंड और नेदरलैंड, जबकि 10 अक्टूबर को पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच रीशेड्यूल हुआ था और पाकिस्तान के 3 मैचेस समेत 9 मैच पहले ही रीशेड्यूल हो चुके हैं। माशाल्लाह, तो ये सिलसिला जारी और सारी है, ऐसा क्यों हो रहा है और इससे जाहिर है भारत की कोई नेकनामी तो हो नहीं रही, चक्कर क्या है, इस पर बात करेंगे जी। हमारे साथ मौजूद है खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी। शाहिद साहब, क्या एशिया कप संभाल नहीं पा रहे, मैनेज नहीं कर पा रहे, इतनी रीशेड्यूलिंग, खासतौर पर जो टिकट ले ऑनलाइन लोग परचेज कर रहे हैं उन्हें तो बड़ी मुश्किल हो रही होगी। जी, वर्ल्ड कप में वाकई बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है और भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने बड़ी मायूस कुन कारकर्दगी दिखाई है। जैसे आपने कहा कि इतनी बड़ी दुकान है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स, बल्कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स वो कमाते हैं। उनका इतना बड़ा बोर्ड है, इतनी उनकी माइट है, इतना क्लाउट है, इतना उनकी जोर चलता है इंटरनेशनल क्रिकेट में। पहले तो उन्होंने शेड्यूल बनाने में ही बड़ी ताखीर कर दी। वो ये बहाना बनाते रहे कि जी पाकिस्तान का हमें नहीं पता, पाकिस्तान कब आएगा भी कि नहीं आएगा, उनको उनकी हुकूमत इजाजत देगी या नहीं देगी। 100 दिन पहले, एग्जैक्टली 5 अक्टूबर को शुरू होगा टूर्नामेंट, 100 दिन पहले उन्होंने शेड्यूल अनाउंस किया और शेड्यूल को अनाउंस करते हुए उन्होंने ये चीजें नहीं देखी कि उनके मजहबी त्योहार कितने क्लैश कर रहे हैं, कितनी डेट्स पे। पहला एक मजहबी त्योहार क्लैश कर गया नवरात्रि का, जहां ये लोग डांडिया बजाते हैं और 15 अक्टूबर को ही उसका पहला दिन था। तो पुलिस ने कह दिया कि हम या तो मजहबी त्योहार मनाने वालों को सिक्योरिटी देंगे या पाकिस्तान क्रिकेट। वो बड़ी बैड प्लानिंग थी। फिर एक और फंक्शन बंगाल स्टेट में आया
उसकी वजह से पाकिस्तान का एक और मैच, पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैच आगे पीछे हो गया। तो यानी दोबारा रीशेड्यूल उन्होंने अनाउंस किया और वो 9 अगस्त को किया। उसमें 9 मैचेस उन्होंने रीशेड्यूल किए जिसमें 3 पाकिस्तान के थे। अब हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ये कह रही है कि हम 2 दिन लगातार मैच नहीं करा सकते। यहाँ पर ये लग रहा है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड यहाँ पर अपनी जोर आजमाई दिखाएगा और हैदराबाद वालों को कहेगा नहीं, आप चाहे बिरयानी खाएं या खट्टे का मीठा खाएं, कुछ भी खाएं, आप 2 दिन लगातार ये मैचेस करवाएं। और अब वो इतनी मजीद जंग हसाई बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो शायद इसके ऊपर वो सह जाए किसी तरह, या फिर अगर मैच आगे पीछे होगा तो वो पाकिस्तान का नहीं होगा, वो न्यूजीलैंड और नेदरलैंड का। तो आईसीसी क्यों खामोश है? क्या कोई रूल्स नहीं होते इस हवाले से? कोई और मुल्क ऐसे करता तो कहते हैं जी आपसे तो मैनेज ही नहीं हो रहा, आप तो ऑर्गेनाइज ही सही से नहीं कर पा रहे हैं, पेनल्टी चार्जेस और क्या क्या कुछ नहीं, दौरे होना शुरू हो जाते हैं उनकी डेलीगेशन के। बिल्कुल ऐसा ही होता, लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के चीफ एग्जीक्यूटिव जेफ एलरडाइस से जब पूछा गया, वो ओवल में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल पे थे, तो उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने ऐसे सर हिला के कह दिया, उन्होंने कहा आई कांट डू एनीथिंग। तो वो बेबस है बिल्कुल भारतीय क्रिकेट बोर्ड के आगे, और वो जिस तरह कहते हैं, जिस तरह चाहते हैं, उसी तरह वो अपनी प्लानिंग करते हैं। अब अगले साल जून में इंशाल्लाह T20 वर्ल्ड कप अमेरिका में होगा, वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। वहां देखिएगा कि आप आईसीसी अपना कितना क्लाउड चलाएगा, कितनी बातें करेगा कि जी ग्राउंड छोटा है, ग्राउंड सही नहीं है। अभी से उसकी बातें हो रही थी कि जी फैसिलिटीज इतनी अच्छी नहीं है। तो आईसीसी भी दांत वहीं दिखाता है जहां दिखाने होते हैं। चलिए जी, जाहिर है बिग 3 को क्या कुछ कह सकते हैं। अब वो फिनोमेना इट्स सेड टू बी ओवर बट इट इजंट ओवर, क्योंकि हम जगह जगह उनकी वो देखते हैं ताकत की झलकियाँ। थैंक यू सो मच शाहिद हाशमी साहब फॉर बीइंग विद। अच्छा जी, अपने ख्यालात पर काबू रखें वरना क्या मतलब सोचना भी मना है? मुश्किल में आ सकते हैं। सोचना भी मना है। लो, अगर सोचने पे पाबंदी लग गई, हमारी इमेजिनेशन ही तो सब कुछ होती है। मतलब हम इमेजिनेशन में जहाज खरीद लेते हैं, इमेजिनेशन में क्या कुछ नहीं कर पाते। ख्यालात का बेख्याल रखें, क्या कैसे रखें, कैसे करें? बेसिकली हो ये रहा है, ये जो एआई टेक्नोलॉजी है, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसमें हो ये रहा है कि वो इंसानी जहन में भी एंट्री दे सकती है। हाउ कैन टेलीपैथी? अच्छा, मैं नहीं मानता वो टेलीपैथी वाला सीन, तो चलो मानने वाला। आप जो डेटा फीड करेंगे ना, वो सिर्फ वही डेटा प्रोसेस करेगा, आपके ख्यालात कैसे पढ़ सकता है? ऐवी खाम में, मतलब या हमारे न्यूरो ट्रांसमीटर्स को हमारे दिमाग से लगा के कुछ कर ले तो शायद वो भी हो, लेकिन भाई उससे अटके नहीं हो सकता। कुछ लोग हैं वो दावा कर रहे हैं, तो यहाँ जी साइंसदानों के मुताबिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जल्द इंसानी ख्यालात पढ़ने, उनकी तस्वीर बनाने की सलाहियत हासिल कर लेगी, विच आई स्टिल डोंट बिलीव। सिंगापुर की एक यूनिवर्सिटी में ऐसी टेक्नोलॉजी पर काम किया जा रहा है जो मसनूई ज़हानत की मदद से लोगों के ख्यालात जानकर उनकी तस्वीर। मेरे ख्याल में इसमें पता है क्या होगा, इसमें होगा ये कि फर्ज करें सदफ ने किसी एक मामले पर 10 दिन में 10 डिसीजंस लिए, एक पैटर्न उसने देखा, पैटर्न के मुताबिक शायद वो चीजें ऐसे। जब तक आप बोलेंगे नहीं, जब तक आप टाइप नहीं करेंगे, आपके सिस्टम को पैटर्न नहीं पता चल सकता। लेट्स से जब आप कैलकुलेटर यूज करते हैं, आपने 1 + 1 लिखा, नतीजा है = 2, तो आपने उसमें 1 + 1 लिखा तो नतीजा 2 आया ना। तो इसी तरीके से कंप्यूटर भी काम करता है। तो हमें इतना खौफ फैलाने की जरूरत नहीं है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से कि वो हमारे दिमाग पर लेगा। हाँ, वो ट्रैक रिकॉर्ड रखेंगे, आपने किस वक्त, चाहे आपने 2025 में लगाए हो, फिर 2050 में कोई चीज फीड की हो, अगर आपका वही क्या कहना चाहिए एक लॉगिन है, आपकी वही आईडी है, तो वो आपका पूरा हिस्ट्री का रिकॉर्ड रखेगा, इसलिए आप हैरान होते हैं। मेरी बात ये है कि यू नेवर नो भाई, जिस तरह से टेक्नोलॉजी तरक्की कर रही है, अभी हम बात कर रहे होते हैं और एड्स चलना शुरू हो जाते हैं। सन 2000 में या 1999 में या 1998 में, 1997 में, 90 की मिसाल ले लें, आप सोच सकते थे कि वीडियो कॉल्स इतनी आसान। ये तो वही बात हुई ना जब कोरोना वैक्सीन लग रही थी, ये चिप लगा देंगे आपके जिस्म में, तो और पता नहीं आपका सारा डेटा निकाल लेंगे, और फिर वो अब ये कह रहे हैं जी दिमाग पढ़ लेंगे। पढ़ सकते हैं जी, पढ़ लिया तो कितनी मुसीबत आएगी। ये सारी मिथ्स हैं। अल्लाह ना करे मेरी सोच कभी कोई पढ़े। हाँ, अल्लाह ना करे, तो मैं भी कहूंगी। ब्रेक ले लें। अच्छा जी, तो अब क्या हम करने जा रहे हैं जी? अब हम करने जा रहे हैं रिफ्रेश। अपने दिमाग को भी रिफ्रेश करना जरूरी होता है, कंप्यूटर को भी रिफ्रेश करना जरूरी होता है, टाइम गेम करना और आपको बातों में लगाना भी बहुत जरूरी होता है, क्योंकि हमारा काम ही बातें बनाना है, और हम बातें नहीं बनाएंगे तो कैसे पता नहीं चलेगा और मैं कामयाब हो गया। चले जी,
اب خبر یہ ہے یہاں پر بیرسٹر صاحب سے متعلق جو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آرٹیکل 75(1) کے تحت صدر بل منظور کیے بغیر واپس بھیج سکتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ ترامیم کی قانونی حیثیت نہیں رہی, دوبارہ پارلیمانی عمل سے گزرنا پڑے گا. سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے. صدر کو اندھیرے میں رکھ کر قانون کا گزٹ نوٹیفیکیشن مذاق ہے. یہ فوجداری قانون ہے جس کا اطلاق ماضی کے معاملات پر نہیں ہو سکتا. پھر ساتھ ہی کہتے ہیں کہ دونوں ترمیمی قوانین انسانی حقوق سے متصادم ہونے پر آرٹیکل 8 کے منافی ہیں. یہ ترامیم سپریم کورٹ میں چیلنج ہو چکی ہیں, فیصلے تک قانون نہیں بن سکتا. جانے جی, اب تصویریں بولتی بھی ہیں لیکن ایکچولی نہیں بولتی ہیں, بلکہ کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر جو ایک میسج ہوتا ہے وہ 1000 لفظوں سے بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اچھی فوٹوگرافی کے لیے صرف کیمرہ ضروری نہیں ہے, آپ کیسا فریم بنا رہے ہیں, یہ بہت ضروری ہے, کیا سیٹنگ ہے, کیا سبجیکٹ ہے آپ کا, اور کیا لائٹنگ, بیک گراؤنڈ ہے, ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. تو یہ بڑا ایک فن ہے جناب, اور یہ فن جب آپ کرتے جاتے ہیں تو ہی آپ اس میں ماہر ہوتے ہیں. اس فن کے ماہر فوٹوگرافر رحیم بخش کھیتران اپنے شاہکاروں کے ذریعے امن کا پیغام دے رہے ہیں. سوچیں وہ کیسے پک کرتے ہوں گے سچویشن کو اور پھر اسے امن کا پیغام دیتے ہوں گے. ان کا کمال یہ ہے کہ بلوچستان کے لوگ پہاڑ, قدرتی حسن اور ثقافتی رنگوں کو اپنی تصویر میں اجاگر کرتے ہیں. ان کے شاندار کام کا اعتراف انٹرنیشنل لیول پر بھی ہوا. ان کی تصویروں کی نمائش پیرس میں بھی ہو چکی ہے, اور اپنے کام کے شوق میں بلوچستان کے کئی علاقوں کا سفر کر کے ڈھیر سارے مناظر کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کر چکے ہیں. کیا بات ہے جی, ہیٹس آف ٹو ہم, اٹس اے بیوٹیفل سائٹ. اور شرمندگی بھی محسوس ہوتی ہے اپنی فوٹوگرافی دیکھ کے, یا کبھی کیمرے سے تصویر لیں. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ آنکھ ہونی چاہیے جو منظر کو سوچ کے محسوس کر لے کہ جس میں کیا پیغام ہے. مجھے لگتا ہے میری وہ آنکھ نہیں ہے. تو بلوچستان کے ضلع بارکھا سے تعلق رکھنے والے رحیم بخش کھیتران ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ جی, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اور ذرا بتائیے گا, میں تو یہی آپ کی تصاویر دیکھ کے میں سوچ رہا تھا کہ میرے ہاتھ میں اچھے سے اچھا کیمرہ بھی دے دیا جائے نا, تو تصویر میں لوں گا تو لگے گی کہ 1950 میں لی گئی تھی, اور وہ بھی کوئی اچھی نہیں ہوگی. لیکن آپ کی تصاویر ایسی ہیں کہ دے آر ریمارکیبل. تو یہ کب ہوا, کیسے یہ شوق ہوا, اور شروع سے اچھی تصویریں لیتے تھے؟ تھینک یو جی, بہت شکریہ فار ہیونگ می. دیکھیں, ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کوالٹی ہوتی ہے, اور بہت بعض اوقات آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ جی آپ کے اندر اللہ نے کیا کوالٹی رکھی ہے. تو ود دا پیسج آف ٹائم جو آپ چلتے رہتے ہیں آگے, اور کوئی نہ کوئی ایسی چیز جو آپ کی سامنے آتی رہتی ہے. بیسکلی تو میں ایک ڈیولپمنٹ سیکٹر کا پروفیشنل ہوں, اور رورل ڈیولپمنٹ یا اس طرح کی جتنی بھی جو ایک ویلفیئر کے کام کرتا رہا ہوں. اوور دی پیریڈ آف ٹائم یہ ہوا کہ مجھے موقع ملا بہت زیادہ ٹریول کرنے کا پورے پاکستان میں, اسپیشلی بلوچستان چونکہ میرا اپنا صوبہ بھی ہے, اور میرے پروجیکٹ بھی وہاں پہ بہت سارے تھے. تو اس پروجیکٹ کے دوران جو ہے نا, میں جب بھی جاتا تھا مجھے شوق تھا کہ فوٹو لوں, تو لوگوں سے بات کروں. ایک جو پیپل ٹو پیپل کنیکشن ہے وہ بڑا امپورٹنٹ تھا. تو اسی دوران میں تصویریں لیتا رہا, اور آج کل چونکہ ہر بندے کے پاس ایک اپرچونٹی ہے سوشل میڈیا کی, اور اس پہ میں اپلوڈ کرتا رہا, تو بہت سارے لوگ اپریشیٹ کرتے رہے. تب مجھے بھی تھوڑا سا ایک انکریجمنٹ ہوئی, میں نے کہا نہیں جی دس از سم تھنگ کہ مجھے تھوڑا سا اور فوکس کرنا چاہیے. تو ایک شوق تھا, پیشن تھا جو میں نے شروع کیا. مختلف ہوتی ہے, خاص طور پہ جو آپ کی پیرس میں نمائش ہوئی پکچرز کی, اس کی کیا تھیم تھی, اور اس پہ کیا آپ کو فیڈ بیک آیا؟ جی, یہ پیرس والی جو ایک تھی, ایک بہت بڑا میں کہوں کہ میرے کیریئر میں بریک تھرو ہے. ہر آرٹسٹ کا, ہر فوٹوگرافر کا ایک خواب ہوتا ہے کہ جی وہ جب ہم آرٹ کی بات کرتے ہیں, کلچر کی, جو پیرس ہے, جو فرانس ہے, وہاں آپ کو پتہ ہے ہسٹوریکلی فرینچ ریولوشن سے لے کے آج تک جتنی بھی موومنٹس ہوئی ہیں, تو وہ ایک بہت بڑا ایک ڈریم کم ٹرو والی بات ہے. تو وہاں پہ بھی انہوں نے مجھے میرے فوٹوگرافی کو فالو کر رہے تھے, اور وہاں پہ 2 میرے فوٹوز اسپیشلی آرٹ فیئر پہ گئے تھے. ایک بزرگ بندے ہیں, آپ دیکھ رہے ہوں گے, اور یہ وہاں کے لوکل ایک بندے ہیں, ان کی ایک فوٹو ہے, بڑی آرٹسٹک فوٹو ہے, اور بڑا ایک ڈیپتھ ہے اس کے اندر. ایک آپ صوفیزم آپ دیکھ سکتے ہیں, ان کی زندگی میں ایک سکون دے سکتے ہیں, حالانکہ ان کا جو ایک ٹیرین ہے, جو حالات زندگی کافی ٹف ہیں. ایک یہ تھا, اور ایک چنگچی یا ٹک ٹک جو ہے وہ سمندر کے کنارے کھڑا ہے, اس کی میں نے فوٹو لی تھی. اس کو انہوں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا, اور اس کا کانسیپٹ بھی یہی ہے, اس کا جو ٹائٹل بھی یہی تھا, سمونز انٹائر ویلتھ, کسی کی کل متا, کل جائیداد کہہ لیں, مطلب ٹک ٹک چھوٹی سی وہ ہے, لیکن کسی کے لیے ایک بہت بڑی پورا ایک گھر پال رہا ہوتا ہے. اس طرف آنا چاہتے ہیں فوٹوگرافی, کیونکہ اب تو سب کے ہاتھ میں موبائل بھی ہیں, لوگ مہنگے سے مہنگا کیمرہ بھی لے لیتے ہیں. تو کیا بہترین کیمرہ ہونا ضروری ہے, یا
آپ کے اندر وہ ایک اسکل ہوتی ہے یا آپ کے وہ پرسپیکٹیوز ہوتے ہیں کسی بھی منظر کو جانچنے کے، جج کرنے کے، وہ اصل کمال دکھاتے ہیں اچھی فوٹوگرافی میں؟ بیسیکلی دونوں ہوتی ہے، لیکن اگر آپ کے اندر ایک ارج ہے، آپ کے اندر ایک پیشن ہے، یا آپ کے اندر وہ خداداد ایسی صلاحیتیں ہیں، یا آپ نے اپنی صلاحیتیں اوور دا پیریڈ آف ٹائم ڈیولپ کی ہیں، اگر وہ آلریڈی ہیں، پھر آپ ایک اچھی ٹیکنالوجی کا، اچھے کیمرے کا سہارا لیتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور وہ آپ جو میسج دینا چاہتے ہیں وہ اگلے تک پہنچتا ہے. چلیں، تھینک یو سو مچ رحیم بخش کھیتران being with us. پیرس میں ان کی عالمی نمائش میں ان کی تصویریں رکھیں گی. کمال ہے جی، کمال ہے. ہیٹس آف ٹو ہم. بالکل. اچھا جی، اب آپ کو بتا دیں کہ جی عام انتخابات کی تیاریاں، الیکشن کمیشن آج سے حلقہ بندیاں کی کمیٹی تشکیل دے گا اور کمیٹیاں 31 اگست تک ضلعی مردم شماری رپورٹ اور دیگر معلومات حاصل کر لیں. زید مشوانی مزید بتائیں گے. جی زید بتائیے. عام انتخابات کی تیاری اور نئی حلقہ بندیوں کے معاملے میں آج باضابطہ طور پر حلقہ بندیوں کا آغاز کیا جا رہا ہے. پہلے مرحلے میں کمیٹیوں کی تشکیل ہوگی اور حلقہ بندیاں جو ہیں وہ آج ان کے لیے ٹیم تشکیل جو ہے اجلاس میں ایک دے دی جائے گی اور حلقہ بندیاں تمام صوبوں سمیت وفاق کے لیے قائم کی جائیں گی اور صوبائی حکومتوں میں ضلعی نقشہ جات آبادی سمیت ضروری ڈیٹا جو ہے وہ حاصل کیا جائے گا. یہ بتایا گیا ہے کہ 31 اگست تک ضلع کی مردم شماری رپورٹ سمیت دیگر معلومات حاصل کر لیے جائیں گے اور تیسرا مرحلہ حلقہ بندیوں کی کمیٹی کے 4 روزہ تربیت کا آغاز جو ہے 1 ستمبر سے شروع کر دیا جائے گا اور صوبائی اور قومی اسمبلی کے نشستوں کے لیے آبادی کے کوٹا کا تعین کر کے حلقہ بندی کمیٹی کو آگاہ کیا جائے گا. 8 ستمبر سے 7 اکتوبر تک ابتدائی حلقہ بندیاں مکمل کی جائیں گی. 9 اکتوبر کو ابتدائی حلقہ بندیوں کی تفصیلات شائع کی جائیں گی اور اعتراضات پر تجاویز 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک دائر کی جا سکیں گی. اور یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ 10 اکتوبر سے 9 دسمبر تک اعتراضات پر سماعت کر کے فیصلے کیے جائیں گے. الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 14 دسمبر کو حتمی حلقہ بندیوں کا جو معاملہ ہے وہ نمٹا دیا جائے گا اور یہ مکمل کر لی جائیں گی. جی ٹھیک ہے زاہد، تھینک یو سو مچ. اب دیکھتے ہیں جی یہ سلسلہ شروع ہوگا تو کہاں تک جائے گا. بہرحال یہ ڈیٹیلز ہمارے سامنے عام انتخابات کے حوالے سے جو حلقہ بندیاں. چلیں جی، اب وقت آ گیا کہ ہم آپ سے اجازت لیں. شادری آباد رہیے، اپنا خیال رکھیے گا. کل تک کے لیے اللہ حافظ.